فصل المجزوم عامله لم ولما ولام الأمر ولا في النهي وكلم المجازات وهي إن ومهما وإذ ما وحيثما وأين ومتى وما ومن وأي وأن وإن المقدرة نحو لم يضرب ولما يضرب وليضرب ولا تضرب وإن تضرب أضرب. آج مصنف وہ عوامل بیان کریں گے جو فعل مضارع کو جزم دیتے ہیں. تو کہتے ہیں المجزوم عاملہ لم ولما، کہ وہ فعل مضارع جو مجزوم ہوتا ہے اس کا عامل جو ہے لم ہے اور لما ہے، ولام الامر اور لام امر ہے، ولا فی النہی اور لائے نہیں ہے، وکلم المجازات اور کلم مجازات ہیں بھائی. کلم مجازات وہ کلمات جو شرط اور جزا پر داخل ہوتے ہیں بھائی، شرط اور جزا. کلم جمع ہے کلمتن کی، تو اس کو کلم سے تعبیر کیا اس لیے کیونکہ ان میں سے کچھ حروف ہیں اور کچھ اسما ہیں، تو جب کلم کہا تو اس میں دونوں داخل ہو گئے، چاہے اسم ہو چاہے حرف ہو، وہ سب کیا ہیں؟ کلمات ہیں بھائی. تو کہتے ہیں اور کلمہ مجازات ہیں وہی ان بھائی. وہ کلمہ مجازات کیا ہے وہ بھی اب بیان کرنے لگے ہیں. کہتے ہیں ان ہے ومہما وازما وحیثما اور اسی طرح اینا ہے اور متا ہے اور ما ہے من ہے ایون ہے انا ہے اور ان مقدرہ ہے بھائی. ایک ان لفظوں میں آتا ہے اور ایک ان کیا ہوگا؟ مقدر ہوگا، تو اس کو الگ شمار کر لیا بھائی. نحو مثال کے طور پر لم یضرب، دیکھا لم نے فعل مضارع کو جزم دیا، لم یضرب ولما یضرب، لما نے بھی کیا کیا فعل مضارع کو جزم دیا بھائی، ورنہ تو یضرب ہونا چاہیے تھا. اور اسی طرح لام امر ہے لیضرب، لیضرب ولا تضرب، یہ نہیں ہے بھائی، لا تضرب وَإِن تَذْرِبْ أَذْرِبْ، یہ کلمہ مجازات میں سے ہے. ان جو ہے شرط اور جزا پر داخل ہوتا ہے. ان تَذْرِبْ أَذْرِبْ، اگر تو پٹائی کرے گا أَذْرِبْ تو میں بھی پٹائی کروں گا. تو دیکھو ان نے شرط تَذْرِبْ کو بھی جزم دیا اور أَذْرِبْ جو جزا ہے اس کو بھی جزم دیا. انتہا یا الى آخری ہی، یہ آخر میں الف اور ہا لکھا ہوا ہے بھائی. آہ آہ یہ یاد رکھیے مخفف ہے الى آخری ہی سے، یعنی آخر تک آپ مثالیں بنا لیجئے. ہم نے تو کچھ مثالیں دے دیں، باقی آپ آخر تک کیا کر لیجئے؟ مثالیں بنا لیجئے. تو یہ آہ مخفف ہے الى آخری ہی سے، یعنی آخر تک. یا اسی طرح یہ بعض جگہ مخفف استعمال ہوتا ہے انتہا سے، جب کوئی بات ختم ہو جائے، کوئی حوالہ وغیرہ ذکر کیا جائے اور وہ بات پوری ہو جائے تو آخر میں آہ لکھ دیا جاتا ہے. یعنی کیا مانا؟ انتہا، یعنی بات پوری ہو گئی، حوالہ کیا ہوا؟ پورا ہو گیا. تو یہ مختصر کرنے کے لیے، بار بار ایک چیز کو لکھنے کے بجائے اس کو مختصر چھوٹا لکھ دیا جاتا ہے بھائی. وَعْلَمْ جَانْ لِي أَنَّ لَمْ تَقْلِبُ الْمُزَارِعَ مَازِيًا مَنْفِيًا بھائی. اب لم اور لما کے درمیان فرق بیان کرنے لگے ہیں. کہتے ہیں لم جو ہے نا وہ فعل مضارع کو ماضی منفی بنا دیتا ہے، یعنی ایک اس میں نفی پیدا کرتا ہے اور نیز زمانہ بھی بدل دیتا ہے، اس کو ماضی کی طرف کر دیتا ہے. مثلا یضربو کا معنی ہے پٹائی کرتا ہے یا کرے گا، حال یا استقبال. لیکن جب اس پر لم داخل ہوا لم یضرب، اب معنی ہے اس نے پٹائی نہیں کی، دیکھا زمانہ ماضی میں. تو لم کیا کرتا ہے؟ نفی بھی پیدا کرتا ہے اور زمانہ بھی ماضی کی طرف بدل دیتا ہے. تو کہتے ہیں وَعْلَمْ جَانْ لِي أَنَّ لَمْ تَقْلِبُ الْمُزَارِعَ مَازِيًا مَنْفِيًا، کہ لم جو ہے وہ پلٹ دیتا ہے مضارع کو ماضی منفی کی طرف. وَلَمَّا كَذَلِكَ، اور لَمَّا بھی اسی طرح ہے، یعنی وہ بھی نفی بھی پیدا کرتا ہے اور ماضی کی طرف بھی بدل دیتا ہے. إِلَّا أَنَّ فِيهَا تَوَقُعًا بَعْدَهُ. توقعًا یہ میں نے منصوب کیوں پڑھا؟ شاباش، یہ انا کا اسم ہے بھائی.
انا کے بعد فیہا جار مجرور آیا اور میں نے بتلایا تھا کہ انا انا اور کانا وغیرہ کے بعد جار مجرور آئیں تو وہ ان کی خبریں مقدم ہوں گے, ان کا اسم نہیں. تو اسم اب بعد میں آیا اور انا کا اسم کیا ہوتا ہے؟ منصوب, تو وہ منصوب ہے. تو کہتے ہیں لما بھی اسی طرح ہے, الا ان فیہا توقعا بعدہ, مگر یہ کہ اس کے اندر امید ہوتی ہے اس کے بعد, ودواما قبلہ, اور دوام ہوتا ہے اس سے پہلے میں. بھئی دیکھیے فرق یہ ہے کہ لم میں بھی ماضی میں ایک چیز کی نفی کر دی جاتی ہے. لم یضرب زیدن, زید نے پٹائی نہیں کی, یعنی زمانہ ماضی میں. لیکن جب لما آپ لائیں لما یضرب زیدن, تو اس نے زمانہ ماضی میں سارے کو گھیر لیا اور نیز آگے امید ہے کہ شاید پٹائی کرے. تو لما یضرب, زید نے ابھی تک پٹائی نہیں کی, زید نے ابھی تک, یعنی جتنے وقت کے اندر احتمال تھا کہ اس نے پٹائی کی ہوگی, آپ اس سارے کا احاطہ کر دیتے ہیں, اس سارے میں پٹائی کی نفی کر دیتے ہیں. دیکھو پوری ماضی کی نفی کر دی. لما یضرب زیدن, زید نے ابھی تک پٹائی نہیں کی اور آگے امید ہے. سورت سمجھ میں آگے. یہ جیسے آپ کہتے ہیں قام الامیر ولما یرکب, کہ امیر المومنین کھڑے ہو گئے, لما یرکب ابھی تک سوار نہیں ہوئے. دیکھا, یعنی قیام کے بعد سے لے کر ابھی تک سوار نہیں, سارے ماضی کے اس میں نفی آ گئی, البتہ آگے امید ہے وہ کیا ہوں گے, سوار ہوں گے. تو قام الامیر و امیر المومنین کھڑے ہو گئے, ولما یرکب اور ابھی تک سوار نہیں ہوئے. تو یہی بیان کر رہے ہیں کہ ولما کذالک, لما بھی اسی طرح لم کی طرح ہے, الا ان فیہا توقعا بعدہ, مگر یہ کہ اس میں توقع ہوتی ہے بعد میں, یعنی آنے والے زمانے میں اس میں توقع ہوتی ہے کہ یہ چیز ہوگی, ودواما قبلہ, اور نیز ما قبل میں دوام, یعنی نفی کے اندر دوام ہوتا ہے کہ جتنا وقت, دیکھو جب سے امیر المومنین کھڑے ہوئے ہیں اس وقت سے معلوم ہو ابھی تک سوار نہیں ہوئے, تو سارے ماضی کے اندر دوامن نفی آ گئی. سورت سمجھ میں آ گئی. اس سے ماقبل دوام ہوتا ہے. نحو قام الامیر لما یرکب, کہ امیر المومنین کھڑے ہو گئے ابھی تک سوار نہیں ہوئے. وایضا یجوز حذف الفعل, دوسرا فرق یہ ہے کہ لما میں فعل کو حذف کرنا جائز ہے. قام الامیر ولما, دیکھا لما یرکب, یرکب فعل کو حذف کر لیا, لیکن قاما کے اندر ایسا جائز نہیں ہے کہ لم کو رکھا جائے اور فعل کو کیا کر لیا جائے, حذف, ایسا جائز نہیں. تو کہتے ہیں وایضا یجوز حذف الفعل بعد لما خاصۃ, اور نیز جائز ہے فعل کو حذف کرنا لما کے بعد خاص طور پر. تقول آپ کہتے ہیں ندیم زید ولما, زید شرمندہ ہوا, ولما ای ولما ينفعه الندم, اور ابھی تک اس کو ندامت نے فائدہ نہیں دیا. زید شرمندہ ہوا اور ابھی تک شرمندہ ہونے نے اس کو کوئی فائدہ نہیں دیا. بھائی تو یہاں دیکھو آپ, پورا کلام تو یہ ہے ندیم زید ولما ينفعه الندم, لیکن آپ کیا کر دیں آخر سے ينفع کو حذف کر دیں, ندیم زید ولما, دیکھا آپ نے ينفع فعل کو حذف کر لیا. سورت سمجھ میں آ گئی. تو چونکہ اس لما کے آخر میں ما ہے زائد, لم ما, تو آخر میں کیا ہے, ما زائد ہے بھائی, تو اس لیے وہ ما گویا فعل کے قائم مقام بن جاتا ہے. تو اس میں تو فعل کو حذف کرنا جائز ہے, لیکن لم کے اندر لم کو باقی رکھیں اور فعل کو حذف کر لیں یہ جائز نہیں. تو کہتے ہیں یہ تو آپ کہہ سکتے ہیں, لیکن ولا تقول, لیکن یہ نہیں کہہ سکتے ندیم زید ولم, کہ زید شرمندہ ہوا ولم, جی یوں نہیں کہہ سکتے ندیم زید ولم, نہیں کہہ سکتے. جی ترکیب کیا کریں گے اس کی, ندیم زید ولم, جی ولا تقول ندیم زید ولم, ہاں شاباش, اس کی ترکیب نہیں ہوگی. جب مصنف کہہ دیں عربی میں یوں نہیں کہتے, یوں نہیں کہہ سکتے, پھر آپ کو کوئی کہے ترکیب کریں تو آپ کہیں گے بھئی عربی اعتبار سے جملہ ہی ٹھیک نہیں ہے تو ترکیب کیسے ہوگی.
ندیمہ زید کی ترکیب کر دیں گے آگے واللام میں پھر آپ کیا کریں گے. سورت سمجھ میں آگے. وَأَمَّا كَلِمُ الْمُجَازَاتِ حَرْفًا كَانَتَ وِسْمًا, اور باقی کلم مجازات جو ہیں چاہے حرفن كَانَتَ وِسْمًا چاہے وہ حرف ہو یا اسم. میں نے آپ کو بتایا تھا کلم مجازات حرف بھی ہو سکتا ہے اور اسم بھی, تو کہتے ہیں وہ حرف ہو یا اسم. فَهِيَ تَدْخُلُ عَلَى الْجُمْلَتَيْنِ, تو یہ داخل ہوتا ہے دو جملوں پر. یہ قیمتی بات ہے, یہ کلم مجازات چاہے حرف شرط ہو چاہے اس میں شرط ہو, کس میں کتنے جملوں پر داخل ہوتے ہیں؟ دو جملوں پر. لِتَدُلَّ عَلَىٰ أَنَّ الْأُولَىٰ سَبَبٌ لِلثَّانِيَةِ, تاکہ یہ دلالت کرے کہ پہلا جملہ جو ہے وہ سبب ہے دوسرے جملے کا. وَتُسَمَّ الْأُولَىٰ شَرْطًا وَالثَّانِيَةُ جَزَاءً, اور پہلے کو شرط کہتے ہیں اور دوسرے کو جزا کہتے ہیں. بھئی مثلا اوپر مثال آئی تھی, اِن تَضْرِبْ اَضْرِبْ, اگر تو پٹائی کرے گا اضرب, تو میں بھی پٹائی کروں گا. بھائی میں بھی پٹائی کروں گا. اب دیکھیے پہلا سبب ہے کس کے لیے؟ دوسرے اضرب. یعنی اگر تو پٹائی کرے گا تو یہ سبب بنے گا اور میں بھی کیا کروں گا؟ تو دیکھو پہلا تیرا پٹائی کرنا وہ سبب بنے گا میرے پٹائی کرنے کا. بات سمجھ میں آ رہی؟ یہ جیسے قدوری میں آپ نے مثال پڑھی ہوگی, خاوند اگر بیوی سے کہے ان دخلت الدار فانت طالق, کیا ترجمہ ہے؟ اگر تو اس گھر میں, الدار الف لام آیا نا, معلوم ہوا الدار کوئی خاص گھر ہے. ان دخلت الدار, اگر تو اس گھر میں داخل ہوئی, فانت طالق, تو تجھے طلاق ہے. تو دیکھا یہاں اب طلاق معلق ہو گئی, گھر جائے گی اس گھر میں وہ جائے گی تو اسے طلاق ہو جائے گی. تو دخول دار سبب ہے کس چیز کا؟ طلاق کے واقع ہونے کا. تو یہ مالا ہے ان الاولا سبب لسانیتی, یہ دلالت کرتے ہیں اس بات پر کہ پہلا جملہ جو ہے وہ سبب ہے دوسرے کا. وتسمل اولا شرطا والثانیہ جزان, اور پہلے کو شرط کہتے ہیں اور دوسرے کو جزا. بھائی ثم ان کان الشرط والجزاء مزارعین. اچھا یہ حروف, یہ کلم مجازات جو انہوں نے ذکر کیے, یہ جزم دیتے ہیں, اور ظاہر سی بات ہے جزم فعل مضارع کو دیں گے کیونکہ فعل مضارع معرب ہے, ماضی تو معرب نہیں, تو یہ جزم دیں گے. اب یہاں یاد رکھیے چار صورتیں بنتی ہیں بھائی, چار صورتیں. تو یہاں یاد رکھیے ایک ہے شرط اور ایک ہے جزا, شرط اور جزا, تو گویا دو جملے ہیں, اور یہ فعل ماضی بھی آ سکتا ہے یہاں اور فعل مضارع بھی, فعل مضارع بھی. تو کل چار صورتیں بنتی ہیں بھائی. ایک صورت یہ کہ شرط اور جزا دونوں ماضی کے جملے ہوں, یعنی فعل ماضی ہو, شرط اور جزا دونوں کیا ہوں؟ فعل ماضی. دوسری صورت یہ کہ شرط اور جزا دونوں فعل مضارع ہوں. تیسری صورت یہ کہ شرط فعل ماضی ہو اور جزا فعل مضارع ہو. اور چوتھی صورت یہ کہ شرط جو ہے فعل مضارع ہو اور جزا کیا ہو؟ فعل ماضی. تو کن صورتوں میں یہ کلمہ مجازات جزم دیں گے؟ تو آسان سی بات ہے, جب دونوں ماضی ہوں, تو ماضی تو مبنی ہے, تو پھر ظاہر سی بات ہے لفظوں میں یہ کوئی عمل نہیں کریں گے بھائی. اور جب دونوں مضارع ہوں, شرط بھی اور جزا, تو پھر ظاہر سی بات ہے یہ کلمہ مجازات دونوں کو جزم دیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی. اور اگر پہلا فعل یعنی شرط جو ہے وہ ہے مضارع اور دوسرا کیا ہے؟ ماضی, تو پھر پہلا فعل مضارع چونکہ ان کے قریب ہے لہذا یہ اس میں عمل کریں گے اور جزم دیں گے, جبکہ ماضی تو اسی طرح اس میں عمل نہیں کریں گے. اور اگر اس کا برعکس ہو جائے, یعنی شرط جو ہے وہ فعل ماضی ہے اور جزا کیا ہے؟ فعل مضارع, اور جزا اب ان سے دور چلی گئی, جب دور چلی گئی تو پھر اس میں دونوں وجہیں پڑھنا جائز, اس میں دونوں وجہیں پڑھنا جائز, چاہے تو آپ اس پر جزم پڑھیں چاہے آپ اس پر رفع پڑھیں. جزم اس لیے کیونکہ کلمہ مجازات داخل ہیں لہذا وہ کیا کریں گے؟ جس کو جزم دیں گے. اور رفع بھی پڑھ سکتے ہیں بہ این اعتبار کہ کلمہ مجازات نے
شرط میں تو عمل کیا نہیں کیونکہ شرط فعل ماضی تھی، جب شرط میں عمل نہیں ظاہر ہوا اس کا تو مضارع میں بھی آپ اس کا عمل دیتے ہی نہیں ہیں، وہاں اس پر رفع پڑھ دیتے ہیں. اب اس کی مثالیں دیکھو، مثالیں بھی وہ ذکر کریں گے. چلیے آگے دیکھیے، کتاب میں مثالیں آ رہی ہیں بھائی. تو کہتے ہیں ثم ان کان الشرط والجزاء مضارعین، پھر اگر شرط اور جزا دونوں فعل مضارع ہوں، یجب الجزم فیہما لفظا، تو واجب ہے جزم ان دونوں کے اندر باعتبار لفظوں کے. نحو ان تکرمنی اکرم کا، ان تکرم دیکھو جزم آیا، اکرم کا یہاں بھی کیا آیا جزم، ان تکرمنی اگر تو میرا اکرام کرے گا، اکرم کا تو میں بھی تیرا اکرام کروں گا. جی ترکیب کیجئے، چلیے پہلے سن لیجئے ایک بھائی، آسان ہے بالکل، شرط اور جزا بھائی. پہلا جملہ جو ہوگا وہ شرط اور دوسرا کیا ہوگا جزا. ان حرف شرط، تکرم فعل با فاعل، اس کے اندر انت ضمیر مرفوع محلا فاعل، نون وقایا، یا ضمیر منصوب محلا مفعول به، فعل اپنے فاعل اور مفعول به سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر شرط اکرم کا، یہ کیا بنے گی جزا. اکرم فعل، اکرم فعل با فاعل، انا ضمیر اس کے اندر مرفوع محلا فاعل، کاف ضمیر منصوب محلا مفعول به، فعل اپنے فاعل اور مفعول به سے مل کر جملہ فعلیہ ہو، جملہ فعلیہ ہو کر جملہ فعلیہ ہو کر جزا، شرط جزا مل کر جملہ شرطیہ ہوا. یاد رکھیے ہمارے ہاں ایک رائج غلطی ہے، وہ پھر اس کو کہتے ہیں شرط اور جزا مل کر جملہ شرطیہ جزائیہ ہوا. شرط میں نے پہلے بھی ذکر کیا ہو تو آپ نے یہ لفظ نہیں بولنا، شرطیہ جزائیہ کوئی لفظ نہیں ہے، جملہ شرطیہ ہوا. آپ عربی کی کتابیں جتنی اٹھائیں گے وہاں صرف اتنا لکھا ہوگا جملہ شرطیہ ہوا. جملہ شرطیہ کہنے کا مطلب ہی یہ ہے کہ اس میں ایک شرط ہے اور ایک جزا، تو شرطیہ جزائیہ نہ کہیں بھائی. ترکیب سمجھ میں آ گئی، شرط جزا مل کر جملہ شرطیہ ہوا. پھر یاد رکھیے قیمتی بات، شرط جملہ شرطیہ کو جملہ خبریہ کہیں گے یا جملہ انشائیہ، اس کا سارا دار و مدار جزا پر ہے. اس شرط اور جزا میں سے جزا اصل ہے، جزا کیا ہے؟ جزا اصل ہے اور شرط اس کے لیے قید ہے، شرط اس کے لیے قید ہے. مثلا خاوند نے بیوی سے کہا ان دخلت الدار فانت طالق، اگر تو اس گھر میں گئی تو تجھے طلاق ہے، تو اس میں اصل کلام ہے انت طالق، تجھے طلاق ہے. اصل کلام کیا ہے؟ تجھے طلاق ہے، یہ اصل کلام ہے. البتہ قید لگا دی ساتھ، یہ کب ہوگا؟ جب تو اس گھر میں جائے گی. تو اصل کیا ہے؟ انت طالق. صورت سمجھ میں آگے، تو یہاں پر بھی اصل کلام کیا ہے؟ ان تکرمنی اکرم کا، اکرم کا میں تیرا اکرام کروں گا، یہ ہے اصل کلام. اور اس کے ساتھ قید بڑھا دی، یہ میں کب کروں گا تیرا اکرام؟ ان تکرمنی، اگر تو میرا اکرام کرے گا. تو یہ جو شرط ہوتی ہے یہ قید ہوتی ہے. بات سمجھ میں آگئی؟ جیسے میں نے پہلے ذکر کیا تھا کہ یہ مفعول یہ فعل کے لیے قید ہوتا ہے، یہ حال یہ بھی فعل کے لیے قید ہوتا ہے، یہ جار مجرور یہ بھی کیا ہوتے ہیں قید. اسی طرح موصوف کے ساتھ صفت آ جائے، یہ صفت کیا ہوتی ہے؟ اس کے لیے قید ہوتی ہے. میں نے مثالیں ذکر کی تھیں، مثلا ایک میں ویسے کہتا ہوں ضرب تو، میں نے پٹائی کی، کچھ ذکر ہے کہ کس کی پٹائی کی؟ کوئی قید نہیں ہے. ہو سکتا ہے میں نے زید کی ہو، سکتا ہے عمر کی ہو، سکتا ہے بکر کی، کوئی قید نہیں. لیکن جب میں نے کہا ضرب تو زیدن، میں نے کس کی پٹائی کی؟ زید کی. تو یہ مفعول اب قید آ گئی، قید آ گئی. صورت اور میں نے ضابطہ کیا ذکر کیا تھا کہ مقید پر جب نفی داخل ہو تو وہ قید کی طرف متوجہ ہوتی ہے. صورت سمجھ میں آ؟ تو جب میں کہوں، تو میں نے کہا ضربت زیدن، یہ زیدن کیا ہے؟ مفعول ہے اور قید ہے. اور اس پر جب میں حرف نفی اب لاؤں گا، دیکھو یہ قید کی طرف متوجہ ہوگی. ما ضربت زیدن، میں نے زید کی پٹائی نہیں کی. باقی میں نے عمر کی پٹائی کی ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا، خالد کی ہو سکتا ہے،
کیونکہ معلوم ہوا یہاں مطلقاً ضرب کی نفی نہیں ہو رہی، ضرب زید کی نفی ہو رہی ہے کہ میں نے زید کی پٹائی نہیں کی. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ تو کہتے ہیں نحو ان تکرمنی اکرم کا، تو سارا دار و مدار کس پر ہے؟ جملہ شرطیہ کا جزا پر. اگر جزا جملہ خبریہ ہو تو اس جملہ شرطیہ کو کہیں گے جملہ شرطیہ خبریہ. توجہ ہے کیا؟ جملہ شرطیہ. اگر جزا جملہ خبریہ ہو تو پھر اس پورے جملہ شرطیہ کو، جو شرط اور جزا سے مرکب ہے، اس پورے جملے کو کیا کہیں گے؟ جملہ شرطیہ خبریہ. اور اگر جزا انشاء ہو تو پھر اس پورے جملے کو کہیں گے جملہ شرطیہ انشائیہ. جیسے اسی میں دیکھ لو، ان تکرمنی اکرم کا، یہ اکرم کیا ہے؟ خبر ہے. تو اس کو کیا کہیں گے؟ جملہ شرطیہ. یہ کیا ہے؟ خبر ہے نا، تو جملہ شرطیہ خبریہ ہوا. اور اگر اسی کی جگہ انشاء ہوتا، ان تکرمنی فلا تضریب زیدن، اگر تو میرا اکرام کرے گا فلا تضریب زیدن، تو پھر زید کی پٹائی نہ کر. تو لا تضریب کیا ہے؟ نہیں. اور نہیں کیا ہے؟ انشاء. تو لہذا یہاں یوں کہیں گے کہ یہ ان تکرمنی شرط اور فلا تضریب زیدن یہ ہے جزا. شرط جزا مل کر جملہ شرطیہ انشائیہ ہوا، کیونکہ جزا کیا ہے؟ انشاء ہے. یاد رہے گی یہ بات، یہ قیمتی بات بھائی. وَإِن كَانَا مَاضِيَيْنِ، اور اگر دونوں جملے جو ہیں وہ ماضی ہوں، لَمْ تَعْمَلْ فِيهِمَا لَفْظًا، تو پھر ان میں کلمہ مجازات عمل نہیں کریں گے لفظاً، باعتبار لفظوں کے. نحو مثال کے طور پر، ان ضربت ضربتو، اگر تو پٹائی کرے گا ضربتو تو میں بھی پٹائی کروں گا. دیکھیے صیغے ہیں ماضی کے، لیکن میں ترجمہ مستقبل والا کر رہا ہوں، کیونکہ یہ کلمہ مجازات ماضی کا معنی بھی مستقبل کی طرف بدل دیتے ہیں. ان ضربتا، اگر تو پٹائی کرے گا ضربتو تو میں بھی پٹائی کروں گا. دیکھا لفظوں میں کوئی عمل نہیں، کیونکہ دونوں ماضی ہیں مبنی ہیں. وَإِن كَانَ الْجَزَاءُ وَحْدَهُ مَاضِيًا يَجِبُ الْجَزْمُ فِي الشَّرْطِ، اور اگر جزا اکیلی ماضی ہو تو يَجِبُ الْجَزْمُ فِي الشَّرْطِ، تو شرط میں جزم واجب ہے. نحو ان تضربنی ضربتک، اگر تو میری پٹائی کرے گا ضربتک تو میں بھی تیری پٹائی کروں گا. دیکھو شرط کیا ہے؟ فعل مضارع، اور وہ ان کے قریب ہے، اس لیے ان اس میں کیا کر رہا ہے؟ عمل کرے گا ہر حال میں. ہاں اس کا برعکس ہو جائے، تضریب کی جگہ ماضی ہو اور ضربتو کی جگہ مضارع ہو، تو پھر اختیار ہے آپ کو. آپ چاہیں تو عامل بنائیں جزم دیں، اور آپ چاہیں تو جزم نہ دیں. تو ان تضربنی ضربتو کا، جی ترکیب کیجئے. ان شرطیہ، جی ان حرف شرط، تضریب فعل با فائل، اس کے اندر انت ضمیر مرفوع محلن اس کا فائل، نون وقایہ یا ضمیر منصوب منصوب محلن مفعول بھی، فعل اپنے فائل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر شرط. ضربتو کا، ضربتو فعل با فائل، شابش، تا ضمیر مرفوع محلن فائل، کاف مکاف منصوب محلن مفعول بھی، فعل اپنے فائل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر جزا، شرط جزا مل کر جملہ شرطیہ خبریہ ہوا. بھائی صورت سمجھ میں آگئی؟ تو بس خبریہ انشائیہ کی عموماً ویسے قید ضرورت نہیں پڑتی، لیکن کبھی پڑ جاتی ہے کہیں پر، تو پھر یا آپ کے ذہن میں اشکال آتا ہے کہ اس کو خبریہ کہیں گے یا انشائیہ، تو میں نے وجہ بتا دی. بس اتنا کہنا کافی ہے، ان تضریبنی ضربتک، یہ شرط جزا مل کر جملہ شرطیہ ہوا. وَإِن كَانَ الشَّرْطُ وَحْدَهُ مَاضِيًا، اور اگر شرط اکیلی ماضی ہو، یعنی شرط جو پہلے آئی وہ کیا ہے؟ ماضی، اور جزا کیا ہے؟ مضارع. تو جاز فی الجزاء الوجہان، تو جائز ہے جزا کے اندر دونوں وجہیں پڑھنا. دونوں وجہیں کیا؟ جزم بھی اور رفع، رفع بھی جائز، جزم بھی اور رفع بھی جائز. نحو ان جئتنی اکرمک،
اور اکرم کا میم کو ساکن بھی پڑھ سکتے ہیں، میم پر رفع بھی پڑھ سکتے ہیں. ان جئتنی اکرم کا اور ان جئتنی اکرم کا، لیکن یاد رکھیے جزم اولا اور اکثر ہے بھائی. جزم کیا ہے؟ اولا اور اکثر ہے کہ جزم پڑھیں اس صورت میں بھی بھائی. وَعَلَمْ أَنَّهُ إِذَا كَانَ الْجَزَاءُ مَاضِيًا بِغَيْرِ قَدْ لَمْ يَجُزِ الْفَاءُ فِيهِ. بھئی شرط و جزا میں یاد رکھیے ربط دینے کے لیے فا لے کر آتے ہیں. انتظربنی فَأَذْرِبْ کا، انتظربنی فَأَذْرِبْ کا، یہ فا ربط دینے کے لیے ہے شرط اور جزا میں، کیونکہ شرط بھی جملہ اور جزا بھی جملہ، تو دونوں میں ربط چاہیے، تو ربط کے لیے یہ فا عموماً لے کر آتے ہیں. لیکن بعض اوقات فا لانا جائز ہوتا ہے، بعض اوقات فا کا نہ لانا واجب ہوتا ہے، اور بعض جگہ فا کا لانا واجب ہوتا ہے. تو کہاں فا لائیں گے، کہاں نہیں لائیں گے، اور کہاں دونوں صورتیں جائز ہیں، اب وہ بیان کرنے لگے ہیں. تو اس کے لیے آسان سا ضابطہ سمجھ لیجئے بھائی، ضابطہ ذہن میں ہوگا پھر آپ خود فیصلہ کر سکتے ہیں کہ یہاں فا کا لانا ضروری ہے یا ضروری نہیں. ضابطہ یہ، ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ یہ جو کلمہ مجازات ہیں یہ جب ماضی پر بھی داخل ہوں تو اس کا معنی کس کی طرف کر دیتے ہیں؟ مستقبل کی طرف بدل دیتے ہیں. تو یہ معنی میں تبدیلی پیدا کرتے ہیں، مستقبل کی طرف اس کو بدلنے کی کوشش کرتے ہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اب آپ غور کریں، آپ کلمہ مجازات لائے، آگے شرط بھی ہے اور جزا بھی ہے. آپ جزا میں غور کریں، کیا اس کلمہ مجازات نے جزا کے معنی میں کوئی تبدیلی پیدا کی؟ یعنی کیا اس کو مستقبل کی طرف بدلا؟ کس نے؟ کلمہ مجازات ان وغیرہ نے. کیا آگے جزا کے معنی کو مستقبل کی طرف بدلا ہے یا نہیں بدلا؟ اگر اس کے معنی میں تبدیلی پیدا کی ہے، اس کو مستقبل کی طرف بدلا ہے، تو پھر ربط آ چکا، اب فا لانے کی ضرورت نہیں، کیونکہ ربط چاہیے تھا اور ان نے اس کے معنی میں تبدیلی پیدا کر دی ہے. جب تبدیلی پیدا کر دی ہے تو ربط آ چکا، جب ربط آ چکا اب مزید فا لانے کی ضرورت نہیں ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور اگر کلمہ مجازات نے جزا کے معنی میں کوئی تبدیلی پیدا نہیں کی تو معلوم ہوا ابھی بھی ربط نہیں آیا. جب ربط نہیں آیا تو اب آپ کو کیا کرنا پڑے گا؟ فا لانی پڑے گی ربط دینے کے لیے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اب آپ مجھے بتائیے، میں آپ کے سامنے مثالیں ذکر کرتا ہوں، آپ نے مجھے بتانا ہے کہ کہاں فا کا لانا جائز ہے، کہاں واجب ہے اور کہاں نہ لانا واجب. ان ضربتنی ضربتک، ان ضربتنی اگر تو میری پٹائی کرے گا، ضربتک تو میں بھی تیری پٹائی کروں گا. جی ضربتک یہ کیا ہے؟ جزا. اور کون سا صیغہ ہے؟ ماضی والا. لیکن ترجمہ میں کیا کر رہا ہوں؟ مستقبل والا. میں بھی پٹائی کروں گا، دیکھا مستقبل. معلوم ہوا ان نے کیا کیا ہے؟ عمل کیا ہے، اور اس کے معنی کو ماضی سے کس کی طرف بدلا؟ مستقبل کی طرف. جب مستقبل کی طرف بدلا تو اب شرط اور جزا میں ربط آ چکا، اب فا لانے کی اجازت نہیں، فا نہیں لائیں گے. تو لہذا بغیر فا کے میں نے اسی لیے کہا ان ضربتنی ضربتک، اب فا نہیں لائیں گے. لیکن اگر اسی ماضی پر قد آ جائے، قد، اور آپ جانتے ہیں قد ماضی کو پکا کر دیتا ہے، قد حرف تحقیق ہے نا، تحقیق تاکہ اس ماضی کو پکا کر دیتا ہے. جب ماضی پر قد آیا اس نے ماضی کو پکا کر دیا، اب ان اس کے معنی کو بدلنے کی کوشش کرتا ہے لیکن بدل نہیں سکتا، تو پھر تبدیلی نہیں آئی. جب تبدیلی نہیں آئی تو پھر فا لانا لازم ہوگا، فا لانا ضروری ہوگا. مثلا ان ضربتنی فقد ضربتک، ان ضربتنی اگر تو میری پٹائی کرے گا. دیکھو شرط میں تو تبدیلی آ گئی، ٹھیک ہے، لیکن ہم نے تو شرط کی بات نہیں کی، ہم نے کس کی بات کی ہے؟ جزا. آگے آ رہا ہے قد ضربتک، تحقیق میں آپ کی پٹائی کر چکا ہوں. یہاں اب چونکہ قد آیا، اور کس پر آیا؟ ماضی پر. قد نے اس ماضی کے معنی کو پکا کر دیا.
اب ان اس کو مستقبل کی طرف بدلنا بھی چاہے تو بدل نہیں سکتا، اب ماضی کا ترجمہ ماضی والا ہی کریں گے یہاں پر بھی، اور ترجمہ یوں ہوگا ان ضربتنی، اگر تو میری پٹائی کرے گا فقد ضربتک، تو تحقیق میں تیری پٹائی کر چکا ہوں، اگر تو میری پٹائی کرے گا تو تحقیق میں بھی تیری پٹائی کر چکا ہوں، ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے؟ دیکھا وہی ماضی والا ترجمہ میں کر رہا ہوں، تو لہذا جب قد ضربتک ترجمہ ماضی والا ہے، ان نے کوئی تبدیلی پیدا نہیں کی، تو اب کیا کریں گے؟ فالانا لازم ہے، ضروری ہے، تو یوں کہیں گے ان ضربتنی فقد ضربتک، اب یہ فا ربت دے دے گی، صورت سمجھ میں آ گئی؟ فعل مضارے کو ذرا لے آؤ، ان تضربنی اضرب کا، ان تز اگر تو میری پٹائی کرے گا، اضرب کا تو میں بھی تیری پٹائی کروں گا، تو اضرب کا یہ ہے جزا، اور اس کا معنی میں کون سا کر رہا ہوں؟ مستقبل والا، اور فعل مضارع میں تو مستقبل والا معنی پہلے سے موجود تھا، تو ان نے اس کے معنی میں کوئی تبدیلی پیدا نہیں کی، جب تبدیلی پیدا نہیں کی تو پھر فا لے کر آئیں گے اور کیا کہیں گے؟ ان تضربنی فاضرب کا، لیکن اگر دیکھا جائے تو تبدیلی پیدا کر بھی دی ہے، پہلے مضارع میں پہلے حال اور استقبال دونوں احتمال تھے، لیکن اب صرف مستقبل والا معنی ہے، تو بہ لحاظ دیکھو اس نے خاص کر دیا اس کو کس کے ساتھ؟ تبدیلی آ چکی، جب تبدیلی آ چکی تو افا نہیں لائیں گے، تو لہذا فعل مضارع میں چونکہ دونوں حالتیں ہیں، دونوں صورتیں ہیں، لہذا وہاں دونوں صورتیں جائز، فا کا لانا بھی جائز اور نہ لانا بھی جائز، ان تضربنی اضرب کا اور اسی طرح فا اضرب کا، ان تضربنی فا اضرب کا یہ بھی جائز، صورت سمجھ میں آ گئے؟ فا لائیں گے، کیوں لائیں گے؟ اس کی کیا وجہ فعل مضارے میں؟ اس کو اس میں کوئی تبدیلی پیدا نہیں کی، کیونکہ مستقبل تو مضارے کے اندر پہلے مستقبل والا معنی تھا، تو ربط نہیں آیا، لہذا فا لا سکتے ہیں، اور دیکھا جائے تو تبدیلی پیدا کر بھی دیا، پہلے مضارے میں حال اور استقبال دونوں کا استعمال تھا، اب صرف کس کا استعمال ہے؟ ہاں، تو یہاں مصطفیٰ اضرب کا، میں آپ کی پٹائی کروں گا، یہاں حال والا ترجمہ نہیں، مستقبل والا ہی کرنا پڑے گا، تو بہی لحاظ دیکھا جائے تبدیلی آ چکی، جب تبدیلی آ چکی ربط آ چکا، جب ربط آ گیا تو اب فا لانے کی ضرورت نہیں، تو فعل مضارے کے اندر فا کا لانا بھی جائز اور نہ لانا بھی جائز. اور مثالیں بھائی، اور مثالیں آپ مجھے بتائیے، ان ضربت زیدن فجزاک اللہ خیرا، ان ضربت زیدن اگر آپ نے زید کی پٹائی کی، فجزاک اللہ خیرا تو اللہ آپ کو جزائے خیر دے، جی فجزاک اللہ خیرا، یہ کیا ہے؟ دعا ہے، دعا ہے، آپ بھی کہتے ہیں یعنی کسی کو جزاک اللہ، یہ دعا ہے، اور دعا تو ہوتی ہی مستقبل کے لیے ہے، اللہ آپ کو بہتر بدلہ دے، دیکھا مستقبل میں، تو یہ پہلے سے مستقبل میں ہے، جب پہلے سے مستقبل میں ہے تو ان نے کوئی تبدیلی پیدا کی نہیں، جب نہیں پیدا کی تو افا کا لانا واجب، ان ضربت زیدن فجزاک اللہ، بات سمجھ بھی آ رہی ہے؟ نیز اور مثال بتائیے بھائی، ان ضربت زیدن فلن تضرب عمرن، ان ضربت زیدن اگر آپ زید کی پٹائی کریں تو ہرگز عمر کی پٹائی نہ کریں، ان ضربت زیدن فلن تضرب عمرن، اب مجھے بتائیے لن تضرب عمرن اس کے معنی میں کوئی تبدیلی پیدا ہوئی؟ کیوں؟ ہاں کیونکہ لن ناصبہ وہ فعل مضارے کو مستقبل کے ساتھ خاص کر دیتا ہے، تو یہ فعل مضارے تو پہلے ہی لن ناصبہ کی وجہ سے کس کے ساتھ خاص تھا؟ مستقبل کے ساتھ خاص تھا، جب یہ مستقبل کے ساتھ خاص ہے تو ان نے اس کے معنی میں کوئی تبدیلی پیدا نہیں کی، جب ان نے کوئی تبدیلی پیدا نہیں کی تو افا کا لانا واجب، صورت سمجھ میں آ گئی، تو ان تضرب زیدن فلن تضرب عمرن، اور مثال کر لیجئے، ان تضرب زیدن فلا تضرب عمرن، ان تضرب زیدن فلا تضرب عمرن، جی فلا تضرب عمرن یہ کیا ہے؟
نہیں ہے، نہیں ہے، اور نہیں پہلے مستقبل کے ساتھ خاص ہوتی ہے، تو عمر کی پٹائی نہ کر، یعنی زمانہ مستقبل تو پہلے مستقبل ہے، تو ان نے معنی میں کوئی تبدیلی پیدا نہیں کی، جب نہیں کی تو فا کا لانا واجب ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یا اور مثال کر لو، ان تضرب زیدن فضرب عمرن، اگر تو زید کی پٹائی کرے تو عمر کی بھی پٹائی کر. ان تضرب زیدن فضرب عمرن، یہ فضرب عمرن کیا ہے؟ امر ہے، اور امر کس کے ساتھ خاص ہوتا ہے؟ مستقبل کے ساتھ، لہذا یہ تو پہلے مستقبل ہے، تو ان نے معنی میں کوئی تبدیلی پیدا نہیں کی، جب نہیں کی تو اب فا کا لانا واجب ہے تاکہ ربط آ جائے شرط اور جزا میں. اچھی طرح سب چیزیں سمجھ میں آ گئی؟ جی دیکھیے اب کتاب پر. وعلم، تو جان لے، انہ اذا کان الجزاء ماضیا بغیر قد، کہ جب جزا ماضی ہو بغیر قد کے، لم یجز الفاء فیہ، تو اس میں فا کا لانا جائز نہیں ہے. نحو ان اکرمتنی اکرمتک، اگر تو میرا اکرام کرے گا، اکرمتک تو میں بھی تیرا. نحو ان اکرمتنی اکرمتک، اگر تو میرا اکرام کرے گا، اکرمتک تو میں بھی تیرا اکرام کروں گا. دیکھو صیغے ماضی کے ہیں اکرمتو، لیکن معنی میں کون سا کر رہا ہوں؟ مستقبل والا، تو لہذا ربط آ چکا. قال اللہ تعالی، اللہ قرآن میں فرماتے ہیں، ومن دخلہ کان آمینا، اور جو اس مکہ میں داخل ہوا، کان آمینا، وہ مامون ہوگا، وہ امن میں ہوگا، یعنی اسے کوئی تکلیف نہ پہنچائی جائے. ومن دخلہ کان آمینا، یاد رکھیے یہ من شرطیہ جگہ جگہ آتا ہے، اس کے بارے میں ترکیب یاد رکھیے کہ یہ کبھی مبتدا بنتا ہے، کبھی مفعول وغیرہ، یہ آپ معنی پر غور کر لیں گے. یہ کیا کر لیں گے؟ آپ معنی پر غور کر لیں گے کہ عموماً یہ مبتدا بنتا ہے، مبتدا، اور اس کے بعد آگے شرط بھی آئے گی، جزا بھی آئے گی، اور شرط اور جزا مل کر اس کی خبر بنیں گے. شرط اور جزا مل کر اس کی خبر بنیں گے. جیسے دیکھیے، من دخلہ، جو داخل ہوا اس جگہ میں یعنی مکہ میں، کان آمینا، وہ امن والا ہوگا، امن والا. تو من ترکیب یوں ہوگی، من شرطیہ، من شرطیہ مرفوع محلن مبتدا، من شرطیہ مرفوع محلن مبتدا. آپ خود معنی میں غور کر لیں. اور جو کوئی داخل ہوا، ادھر دیکھیے، جو کوئی داخل ہوا، یہ جو کوئی کون ہے؟ داخل ہونے والا ہے. جو کوئی داخل ہوا، یہ کیا ہے؟ داخل ہونے والا ہے. معلوم وہ آگے جو فعل آ رہا ہے، یہ اس کا فاعل ہے. جو کوئی داخل ہوا، ترجمے پہ نظر رکھنا، میں گہری بات کر رہا ہوں. جو کوئی داخل ہوا، یہ جو کوئی کون ہے؟ اس کو آخر میں ذرا لے جاؤ، داخل ہوا جو کوئی. اب بات بن گئی یا نہیں؟ ٹھیک ہے، معلوم ہوا یہ آگے آنے والا فعل کا فاعل ہے، اور فاعل تو کبھی بھی فعل پر مقدم نہیں ہو سکتا، لہذا اب اگر مقدم ہے تو پھر اس کو مبتدا بناؤ. معلوم ہو یہ مفعول وغیرہ نہیں ہے، مفعول اس سے ترجمے سے اندازہ ہو رہا ہے یا نہیں؟ اور جب مفعول ہوگا وہاں پر بھی آپ غور کرنا، یہ جو کوئی، اس پر آپ دیکھیں گے یہ معنی کے اعتبار سے مفعول بن رہا ہے، تو پھر آپ اس کو مبتدا نہ بنانا ہے. کیا بنانا ہے؟ مفعول وغیرہ، جو موقع کے مطابق. اچھا، تو کہتے ہیں من شرطیہ مرفوع محلن، کیونکہ مبنی ہے، مرفوع محلن مبتدا، دخلا فعل بفاعل، اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلن فاعل، جو کس کو راجع ہے؟ من کو، اور ہا ضمیر منصوب محلن مفعول بھی، ہاں مفعول بھی. اور میں نے بتایا تھا دخلا کے بعد جو مفعول بھی آتا ہے اس میں اختلاف، بعض اس کو کیا بناتے ہیں؟ دخلا کے بعد جو ظرف آتا ہے، جو جگہ آتی ہے، دخلت الدار، تو یہ دار جو جگہ آئی کس کے بعد؟ دخلا کے بعد. اس میں بعض علماء اس کو کیا بناتے ہیں؟ مفعول بھی، اور بعض کیا بناتے ہیں؟ مفعول فیہ بناتے ہیں. تو جی، تو دخلہ یہ ضمیر منصوب محلن مفعول بھی یا مفعول فیہ،
اچھا تو فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر شرط، ٹھیک ہے جی. اور کانا آمینہ یہ بنے گی جزا، کانا فعل فعل ناقصہ، اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلن اس کا اسم، یہ بھی من کو راجع ہے، یہ بھی کس کو راجع ہے؟ من. وہ امن میں ہوگا نا، کون امن میں ہوگا؟ وہ جو داخل ہوا، تو لہذا یہ ہوا ضمیر بھی اسی کو راجع. اور آمینہ منصوب لفظ صیغہ اس میں فاعل، اور منصوب کیوں؟ کیونکہ یہ کانا کی خبر ہے، اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل، وہ کس کو راجع؟ اب بتاؤ بھائی، شابش، کانا کے اسم کو، کیونکہ کانا کی خبر کو کس سے جوڑتے ہیں؟ کانا کے اسم سے. تو اس کی کانا کے اسم کو راجع، اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر کانا کی خبر، کانا اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر جزا، شرط جزا مل کر جملہ شرطیہ ہو کر یہ خبر ہوئی من مبتدا کے، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ من دخلہ کان آمینا، اس میں من کو ہم نے کیا بنایا؟ مبتدا بنایا. میں نے بتایا معنی میں غور کر لیا کرو، آپ کو خود پتا چل جائے گا کہ اس من کو کیا بنانا ہے. من دخلہ، جو کوئی داخل ہوا، تو یہ جو کوئی کون ہے؟ داخل ہونے والا ہے، معلوم ہوا یہ فاعل ہے دخلہ کے لیے، اور فاعل تو فعل پر مقدم نہیں ہو سکتا، اور یہ من تو کیا ہے؟ مقدم ہے، اور جب مقدم فائل تو ہونے اس کے ساتھ، تو پھر معلوم ہو اس کو کیا بنائیں گے؟ مبتدا بنائیں گے. آپ دیکھیے اگر ایسا نہ ہو تو پھر مفعول وغیرہ یا کچھ ہو آپ خود غور کر لیں گے، آپ کو اندازہ ہو جائے گا. مثلا آپ ترکیب کیجئے، من تضرب اضرب، من شرطیہ. ہاں اب مجھے اس کا اعراب بتاؤ، اب پتا چلے گا کہ آپ کو بات سمجھ میں آئی یا نہیں آئی. من تضرب اضرب، غور کر لیں ذرا، معنی پہ غور کرنا پھر بولنا، ایسے نہ بولو فوراً. من تضرب اضرب، من تضرب مفعول بن، ہاں مفعول بن رہا ہے، غور کرو. تضرب کے اندر انت ضمیر فاعل ہے، آپ پٹائی کریں. من تضرب، جس کسی کی تضرب آپ پٹائی کریں. دیکھا یہ من کیا بن رہا ہے؟ تضرب کے اندر انت ضمیر فاعل ہے، پٹائی آپ کر رہے ہیں، اور من کس کی؟ جس کسی. من تضرب، جس کی بھی آپ پٹائی کریں گے، اضرب ہو، میں بھی اس کی پٹائی کروں گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو لہذا یہاں من کیا بنے گا؟ مفعول بھی بنے گا. تو من تضرب اضرب ہو، من شرطیہ منصوب محلن مفعول بھی، توجہ ہے، من شرطیہ منصوب محلن مفعول بھی. آگے تضرب فعل با فاعل، اس کے اندر انت ضمیر مرفوع محلن فاعل، فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر شرط، اور اضرب ہو اضرب فعل، انا ضمیر مرفوع محلن اس کے اندر اس کا فاعل، اور ہا ضمیر منصوب محلن مفعول بھی، جو کس کو راجع؟ وہی من، جی اس کو راجع. تو فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر جزا، شرط جزا مل کر جملہ شرطیہ ہوا. دیکھا یہاں وہ مبتدا خبر نہیں ہے، کیونکہ من مبتدا ہے ہی نہیں، وہ کیا بن رہا ہے؟ مفعول بن رہا ہے. اور معنی سے آپ کو اندازہ ہو رہا ہے، من تضرب، وہ جو تضرب، جس کی تو کیا کرے؟ پٹائی کرے. صورت سمجھ میں؟ جو من شرطیہ ہے یہ عموماً مبتدا بنتا ہے. ہاں اگر اس کے آپ معنی میں غور کر لیں، اگر معنی سے آپ کو پتا چلے کہ یہ کیا ہے؟ مبتدا ہے، اگر فائل وغیرہ ہے تو یہ مبتدا بنے گا، اور معنی سے پتا چل جائے گا کہ یہ مفعول ہے یا نہیں. جیسے من تضرب اضرب، من تضرب، تو یہ گویا یوں ہے، تضرب من، جس کی تو پٹائی کرے گا، اضرب ہو، میں بھی اس کی پٹائی کروں گا. تو دیکھو من کیا بن رہا ہے؟ مفعول. تو معنی سے آپ کو پتا چل جائے گا کہ یہ من مفعول تو نہیں بن رہا. تو لیکن یہ بھی یاد رکھیے
کہ مثلا من اگر شروع میں ہے من تضرب اضرب ہو, اس میں من کیا بن رہا ہے؟ مفعول بھی ہے, مقدم ہے بھائی. من تضرب اصل, یہ اصل میں گویا کلام یوں ہے, تضرب من, آپ پٹائی کریں گے من جس کسی کی بھی, اضربہ میں بھی اس کی پٹائی کروں گا, لیکن من چونکہ شرطیہ ہے اور یہ صدارت کلام کو چاہتا ہے اس لیے شروع میں لے آئے, تو کیا بن گیا کلام؟ من تضرب اضربہ, تو یہ من کیا ہے؟ مفعول بھی مقدم ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو معنی میں غور کرنے سے آپ کو پتا چل جائے گا. دیکھو من تضرب جس کسی کی, تضرب آپ پٹائی کریں گے, دیکھا یہ مفعول معنی سے پتا چل رہا ہے یا نہیں, اندازہ ہو رہا ہے؟ آپ غور کریں ذرا, معلوم پٹائی آپ کرنے والے ہیں اور جس کسی کی وہ کیا بنے گا؟ مفعول. لیکن اگر فعل کا آگے مفعول ذکر ہو یا اسی کی طرف ضمیر مثلا لوٹ رہی ہے, مفعول خود ذکر ہے یعنی اسی کی طرف ضمیر لوٹ رہی ہے, تو پھر تو یہ مفعول بن نہیں سکتا. مثلا ابھی کیا کلام تھا؟ من تضرب اضرب ہو, لیکن اگر تضرب کے ساتھ ضمیر جوڑ دو, من تضرب ہو اضرب ہو, اب تضرب ہو کے ساتھ کیا ہے؟ ہا ضمیر جڑی ہے. من تضرب ہو, یہ ہا ضمیر کیا ہے؟ مفعول بھی ہے. تو تضرب تو ایک ہی مفعول بھی چاہتا ہے, وہ اس کے ساتھ آ گیا اور یہ ہا ضمیر اسی من کو راجے ہے, تو اب من کو مفعول بھی نہیں بنا سکتے. من کو مفعول بھی کیونکہ ایک مفعول بھی چاہیے تھا. تو آپ نے معنی میں غور کرنے کے بعد یہ بھی دیکھنا ہے کہیں فعل کا آگے خود مفعول بھی آ تو نہیں رہا. اگر خود آ رہا ہے جیسے من تضرب ہو, یہ ہا ضمیر خود کیا ہے؟ مفعول بھی آ رہی ہے, تو پھر اس صورت میں من اسی طرح مبتدا ہی بنے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ ہاں, ایک اور قیمتی بات بھی یاد رکھنا, کبھی کبھار ایسا مبتدا بھی آتا ہے جو متضمن ہوتا ہے معنی شرط کو. میں نے ذکر کیا تھا پہلے, جی شاید پہلے میں نے ذکر کیا ہو, کبھی کبھار مبتدا بھی شرط والا معنی آتا ہے, تو اس کی خبر پر بھی فا کا داخل کرنا جائز ہے, واجب نہیں ہے جائز ہے. اور وہ دو مبتدا ہیں, ایک تو اس میں موصول ہے, ایسا اس میں موصول جس کا صلہ فعل آئے یا جار مجرور آئے, یعنی ظرف آئے, ایسا اس میں موصول کے آگے صلہ آتا ہے یا نہیں. اگر وہ صلہ فعل ہو یا جار مجرور ہو یعنی ظرف ہو, تو یہ اس میں موصول بعض اوقات متضمن ہوتا ہے کس کو؟ معنی شرط کو. تو اس کی جو آگے خبر آئے گی اس پر فا کا لانا جائز ہے. من یاتینی فلہ درہم, توجہ ہے, من یاتینی فلہو درہمن, من اس میں موصول ہے اور اس کا صلہ یاتی فعل آ رہا ہے, اور وہ اس میں موصول جو اس کا صلہ فعل آئے وہ متضمن ہوتا ہے معنی شرط کو, لہذا اس کی خبر پر فا کا لانا جائز. تو فلہو درہمن, یہ لہو ہے خبر مقدم اور درہمن ہے مبتدا مؤخر, اور مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ ہو کر یہ پورا جملہ یہ خبر ہے اس اسم موصول کی, یہ کیا ہے؟ خبر ہے. اور تو اس خبر پر فا کا داخل کرنا جائز ہے. صورت سمجھ میں آ گئے؟ اسی طرح اس میں موصول کا صلہ اگر جار مجرور آ جائے, من یا یوں کو الذی کہہ لو, الذی فی الدار یا من فی الدار, من فی الداری فلہ درہم, جو کوئی گھر میں ہے تو اس کے لیے ایک درہم ہے. پہلے کیا تھا؟ من یاتینی فلہ درہم, جو کوئی میرے پاس آئے گا تو اس کے لیے ایک درہم ہے, یعنی اسے ایک درہم ملے گا. تو دیکھو من یہ اس میں موصول ہے اور فی الدار کیا ہے؟ جار مجرور ہے, اور جار مجرور متعلق یہاں ثابتا سے کرنا ہے, ثابتن سے نہیں, کیونکہ صلہ جملہ ہوتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو ثابتا نکالیں گے اور یہ صلہ ہوگا, اور آگے فلہ درہمن اس کی خبر, موصول اپنے صلے سے مل کر مبتدا اور آگے فلہ درہمن اس کی خبر, تو یہ ایسا اس میں موصول ہے جس کا صلہ جار مجرور ہے یعنی ظرف ہے,
اور جس تو یہ متضمن ہے معنی شر، تو اس کی خبر پر فا کا لانا جائز، تو فا لے آؤ تو بھی ٹھیک، نہ لاؤ تو بھی ٹھیک ہے، دونوں صورتیں جائز ہیں. من فی الدار لہو درہمن، یا من فی الدار فلہو درہمن. اسی طرح من یأتینی فلہو درہمن اور من یأتینی لہو درہمن. صورت سمجھ میں آ گئی؟ من یأتینی من موصولہ، یأتینی اس کا صلہ، موصول صلہ مل کر مبتدا، مبتدا اور فلہو درہمن اس کی خبر، اور یہ خبر بھی کیا ہے؟ پورا جملہ ہے. سورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو فلہو درہمن بھی کہہ سکتے ہیں اور لہو درہمن بھی کہہ سکتے ہیں. تو معلوم ہوا ایسا اس میں موصول جس کا صلہ کیا ہو، فعل ہو یا جار مجرور ہو، تو وہ متضمن ہوتا ہے معنی شرط کو، اور تو اس کی خبر پر فا کا داخل کرنا جائز ہے. سورت سمجھ میں آ گئی؟ لہذا اس فا کو دیکھ کر من یأتینی فلہو درہمن، من یأتینی فلہو درہمن، اس فا کو دیکھ کر آپ اس کو فوراً جملہ شرطیہ بنانے کی کوشش نہ کریں کہ دیکھ لیں کہ یہ مبتدا خبر تو نہیں ہے، ایسا اس میں موصول تو نہیں جو متضمن ہے کس کو، معنی شرط کو. اسی طرح اگر نکرہ ہو، ایسا مبتدا جو نکرہ ہو اور اس کی صفت فعل آ جائے یا جار مجرور یعنی ظرف آ جائے، تو وہ بھی متضمن ہوتا ہے معنی شرط کو. کون؟ ایسا نکرہ، آپ نے پڑھا نا نکرہ کے بعد فعل آئے تو اس کی صفت، اس طرح نکرہ کے بعد جار مجرور آئے تو اس کے لیے صفت. تو ایسا نکرہ جس کی صفت کیا ہو، فعل ہو یا جار مجرور یعنی ظرف ہو، تو یہ بھی متضمن ہوتا ہے معنی شرط کو، تو اس کی خبر پر بھی فا کا لانا جائز. جیسے کل رجل یأتینی، ہر ایسا آدمی یأتینی جو میرے پاس آئے گا، فلہو درہمن، تو دیکھا فا کا لانا جائز. کل رجل مضاف مضاف الیہ مل کر موصوف، اور یأتینی فعل یہ اس جملہ ہو کر، جملہ ہو کر صفت بنے گا نا، ترکیب سمجھ میں آ رہی ہے نا. تو یہ صفت موصوف صفت مل کر مبتدا، اور فلہو درہمن یہ پھر مبتدا خبر مل کر، مبتدا خبر مل کر یہ خبر ہوئی کس کے لیے، پہلے مبتدا اول کے لیے. تو دیکھا یہ مبتدا کس قسم کا تھا، کل رجل نکرہ تھا، اور اس کی صفت کیا آئی، فعل، تو یہ متضمن ہے معنی شرط، تو اس کی خبر پر فا کا لانا جائز. تو کل رجل یأتینی فلہو درہمن، اور آپ چاہیں تو فا کے بغیر کہہ دیں کل رجل یأتینی لہو درہمن. نکرہ کے بعد اسی طرح اگر جار مجرور آ جائے تو وہ بھی اس کے لیے کیا بنتی ہے، صفر. کل رجل فی الداری، ہر ایسا آدمی جو کس میں ہے، گھر میں ہے. فی الدار کیا ہے، متعلق ہوگا کس سے، ثبتا یا ثابتن سے، اور یہ خبر ہوگی کلو رجولین کے لیے، اور کلو مضاف ہے، رجولین مضافن. یہ ترکیب بھی سمجھ میں آ رہی ہے یا ساری کروا دوں؟ سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو کلو رجولین ہوا مضاف مضاف الیہ مل کر موصوف، اور فی الدار جار مجرور مل کر متعلق ہوئے ثبتا سے، اور یہ جملہ اس کے اندر ہوا ضمیر، یہ فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر صفت، موصوف صفت مل کر مبتدا. اور فلہو درہمن یہ پھر مبتدا خبر ہیں، لہو خبر مقدم اور درہمن مبتدا مؤخر، اور یہ پھر مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ ہو کر یہ خبر کس کے لیے، مبتدا اول کے لیے، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ. تو کل رجل فی الداری یہ ایسا نکرہ مبتدا ہے کہ اس کی جس کی صفت کیا ہے، کل رجل نکرہ ہے، مبتدا ہے، اور اس کی صفت کیا ہے، جار مجرور، تو یہ متضمن ہوتا ہے کس کو، معنی شرط کو، تو اس کی خبر پر فا کا لانا جائز. لہذا فلہو درہمن بھی کہہ سکتے ہیں اور لہو درہمن بھی کہہ سکتے ہیں. سورت سمجھ میں آ گئی؟ معلوم ہوا دو مبتدا ایسے ہیں جو متضمن ہوتے ہیں معنی شرط کو، ایک وہ اس میں موصول جس کا صلہ فعل یا جار مجرور آ جائے، یا ظرف کہہ لو جس کا صلہ ظرف آ جائے، اسی طرح ایک وہ نکرہ
جس کی صفت فعل یا ظرف آ جائے. تو یہ دونوں قسم کے مبتدا متضمن ہوتے ہیں معنی شرط, اور ان کی خبر پر فا کا لانا جائز ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ ہاں, بعض اوقات آپ کو شبہ ہوگا, اب ہمیں کیسے پتا چلے کہ یہ من موصولہ ہے یا یہ من شرطیہ ہے. من یأتینی فلہ درہم, من یأتینی جو میرے پاس آئے گا تو اس کے لیے ایک درہم. تو ایک نشانی یہ یاد رکھیں کہ من شرطیہ جزم دیتا ہے. کلمہ مجازات میں پڑھا نا آپ نے, یہ جزم دیتا ہے. تو لہذا اب مجھے بتاؤ, من یأتینی فلہ درہم, یہ من موصولہ ہے یا شرطیہ ہے؟ کیسے پتا چلا؟ یأتی دیکھا, یأتینی نون تو وقائے کا ہے اور یا مفعول کی وہ ہٹا دو. یأتی فعل ہے اور آخر میں کیا ہے؟ یا. اور اگر جزم ہوتا تو کیسے پڑھتے؟ ہاں شاباش. من یأتینی, پھر یعنی ایک ہے من یأتینی اور ایک ہے من یأتینی. اگر جزم آ جائے تو سمجھ جاؤ یہ من شرطیہ ہے, من موصولہ نہیں. من شرطیہ ہے اور اس کے آگے دو جملے آئیں گے بھائی, یعنی اس کے آگے شرط اور جزا دونوں آئیں گے. اور اگر من موصولہ ہو تو پھر آگے صلہ آئے گا اور آگے خبر وغیرہ یا جو بھی آتی ہے. صورت سمجھ؟ تو فرق کس سے کریں گے؟ جزم دے گا یا جزم نہیں دے گا. اگر جزم دے رہا ہے تو پھر تو من شرطیہ ہے, اگر جزم نہیں دے رہا تو پھر من موصولہ ہوگا. اور اگر ایسی جگہ ہے جہاں جزم کا پتہ ہی نہیں چل رہا, فعل ماضی وغیرہ ہے, من دخلہ کان آمینہ, دخلہ تو کیا ہے؟ ماضی ہے, ماضی تو اب تو پتہ ہی نہیں چل رہا, تو پھر عموماً من شرطیہ کا زیادہ احتمال ہوتا ہے ایسی جگہ پر. ٹھیک ہے؟ ہاں, کبھی کبھار من موصولہ بھی آئے گا لیکن زیادہ تر کیا ہوگا؟ من شرطیہ ہوگا ایسی جگہ پر جہاں شرط جزا والی صورت بن رہی ہو. وہ جو من جو اس میں موصول متضمن ہوتا ہے معنی شرط کو, وہاں بھی شرط جزا جیسی صورت ہی بنتی ہے نا. میں یا جو کوئی میرے پاس آئے گا, میں یا اتینی فلہ درہم, تو اس کے لیے ایک درہم, تو وہاں بھی وہ شرط والا معنی تو آ رہا ہے. تو لیکن بہرحال عموماً یہ پھر ایسی جگہ ہو تو کیا ہوگا؟ ہاں, تو بس اگر کوئی قرینہ آپ کو مل جائے مثلا جزم وغیرہ, پھر تو بات پکی ہو گئی یہ کیا ہے, من شرطی ہے. اور اگر کوئی قرینہ ایسا مل جائے کہ رفع آ رہا ہے تو آپ سمجھیں یہ من کیا ہے, موصولہ ہے. باقی جگہوں میں بھی آپ غور کریں گے تو آپ کو اندازہ کچھ نہ کچھ ہو جائے گا. عموماً زیادہ تر یہاں ایسی جگہوں پر من شرطیہ ہوتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور یہ بھی یاد رکھیے, جیسے یہ من ہے نا, من موصولہ ہے اور من شرطیہ, اسی طرح ماں بھی موصولہ بھی آتا ہے اور ماں بھی شرطیہ ہوتا ہے. تو وہاں بھی آپ نے انہی چیزوں کا خیال رکھنا ہے. اور بعض اوقات کوئی قرینہ وغیرہ, اس سے آپ کو بالکل واضح پتہ چل جائے گا کہ یہ ماں شرطیہ ہے یا یہ ماں موصولہ ہے. بھائی اچھی طرح ترکیب سمجھ میں آ گئی؟ کیا بات کی انہوں نے, اگر جزا ماضی ہو بغیر قد کے تو پھر فا کا لانا جائز نہیں, کیونکہ ان نے اس کے معنی میں تبدیلی پیدا کر دی ہے. وَإِنْ كَانَ مُزَارِعًا, اور اگر جزا کیا ہو, مزارع ہو, مثبتاً او منفیاً بلا, چاہے مزارع مثبت ہو او منفیاً بلا, یا مزارع منفی ہو لا کے ساتھ. لا کی قید اس لیے لگائی کیونکہ ابھی ہم نے مثال کی تھی لن ناصبہ, وہ بھی نفی کے لیے آتا ہے یا نہیں؟ لیکن وہ تو اس کو مستقبل کے ساتھ خاص کر دیتا ہے, وہ الگ ہے, اس کو نکالنا تھا. تو مزارع منفی ہو لا کے ساتھ, جب لا کے ساتھ منفی ہوگا تو لا نفی تو پیدا کرے گا, زمانے میں تو کوئی تبدیلی پیدا نہیں. تو مضارے میں ابھی بھی دونوں احتمال, حال بھی اور استقبال. تو کہتے ہیں جب مضارے مثبت ہو یا منفی ہو لا کے ساتھ, جاز فی ہل وجہانی, تو اس میں دونوں وجہ جائز ہیں. نحو انتظربنی اضرب کا بغیر فا کے بھی,
او فاضرب کا فا کے ساتھ بھی، یہ تو تھا مضارع مثبت اضرب کا، اور اگر مضارع منفی ہو لا کے ساتھ اس کی بھی مثال دے رہے ہیں. وَإِن تَشْتِمْنِ، اگر تو مجھے گالی دے گا، لا اضرب کا، تو میں تیری پٹائی نہیں کروں گا، یہ بغیر فا کے. او فلا اضرب کا، فا کے ساتھ لانا بھی جائز. ان تشتمنی، اگر تو مجھے گالی دے گا، فلا اضرب کا، تو میں تیری پٹائی نہیں کروں گا. وہ علم یقن الجزا احد القسمین المذکورین، اور اگر جزا ان دو مذکورہ قسموں میں سے کوئی بھی نہ ہو. کون سی دو قسمیں؟ ایک تو ماضی بغیر قد کے، اور ایک مضارع مثبت اور منفی بلا. ان کے علاوہ اور جتنی صورتیں ہیں ان میں فا کا لانا واجب ہے. تو کہتے ہیں وہ علم یقن الجزا احد القسمین المذکورین، اور اگر جزا ان دو مذکورہ قسموں میں سے کوئی ایک بھی نہ ہو، فَيَجِبُ الْفَاءُ فِيهِ، تو اس میں فا کا لانا واجب ہے. وَذَلِكَ فِي أَرْبَعِ صُوَرٍ، اور وہ چار صورتوں میں ہوگا. الاولى، پہلی یہ، اَنْ يَكُونَ الْجَزَاءُ مَاضِيًا مَعَ قَدْ، کہ جزا ماضی ہو کس کے ساتھ؟ قد کے ساتھ. کَقَوْلِهِ تَعَالَى، جیسے اللہ تعالیٰ کا قول ہے، اِنْ يَسْرِقْ فَقَدْ سَرَقَ أَخٌ لَهُ مِنْ قَبْلُ. جی ترکیب کیجئے. ان شرطیہ جی یسرق فعل بفاعل، شاباش، یسرق فعل بفاعل، هو ضمیر مرفوع محلا فاعل، هو ضمیر اس کے اندر مرفوع محلا اس کا فاعل، فعل فاعل مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر شرط، خبریہ نہ کہیں کیونکہ جو شرط ہوتی ہے نا یہ پورا کلام نہیں ہے، پورا کلام نہیں ہے. خبر کا تو پورا کلام ہونا ضروری ہوتا ہے نا، یہ شرط قید ہوتی ہے، قید. تو یسرق فعل اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محل ہے اس کا فاعل، فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر شرط، شاباش. فا جزائیہ، قد حرف تحقیق، سرقہ فعل، سرقہ فعل، فعل اخن مرفوع لفظاً مضاف، اخن مرفوع لفظاً مرفوع کیوں؟ شاباش، کیونکہ یہ فاعل ہے اور مرفوع لفظاً. اور دیکھیے وہ ضابطے میرے لگاؤ، اخن نکیرا ہے جی، اور اس کے بعد جار مجرور آیا، اور شاباش، تو نکیرا کے بعد جار مجرور آیا تو وہ اس کی کیا بنتی ہے؟ عموماً صفت. لیکن آنکھیں بند کر کے نہیں صفت بنانی، آپ نے ترجمے میں بھی غور کرنا ہے کہ ترجمہ بھی ٹھیک ہو رہا ہے یا نہیں. جی تو اخن لہو، اس کا بھائی، دیکھو ترجمہ ٹھیک ہو رہا ہے بھائی، ٹھیک جی ہے. اخن مرفوع لفظاً موصوف، اخن مرفوع لفظاً موصوف، مرفوع کیوں؟ فاعل ہے. لفظاً کیوں؟ اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں. موصوف آپ کو کیسے پتا چلا یہ موصوف ہے؟ ہاں، نکرہ کے بعد جار مجرور آ رہا ہے اور وہ کسی سے جڑ نہیں رہا. جی شاباش. لام حرف جر، لام جارا، ہا ضمیر مجرور محلاً، ہا ضمیر مجرور محلاً، شاب مجرور مل کر متعلق ہوا سبتا فعل کے، جار مجرور مل کر متعلق ہوئے کس سے؟ سبتا فعل کے ساتھ. شاباش. ہوا ضمیر مرفوع محلاً فاعل جو موصول کی طرف، شاباش. سبتا فعل اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلاً اس کا فاعل جو کس کو راجع؟ موصول. شاباش. کیونکہ یہ جملہ ہے اور جملہ یا شبہ جملہ کو کسی چیز سے جوڑنا ہو تو ربط ضروری، تو یہ ربط آ گیا. تو ہوا ضمیر مرفوع محلاً اس کا فاعل، فعل اپنے فاعل اور متعلق، ہاں فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر صفت، موصوف صفت مل کر یہ فاعل ہوا کس کے لیے؟ سارقہ کے لیے. شاباش. اور سبتا لہو، اس پورے جملے کا اعراب مجھے بتاؤ. مرفوع محلاً، مرفوع کیوں؟ کیونکہ صفت ہے اخن کی، اور اخن مرفوع ہے تو صفت بھی کیا ہوگی؟ مرفوع. ہاں اگر آپ ثابتن نکالتے مفرد تو پھر اعراب نے ظاہر بھی ہونا تھا، اور ثابتن رفع کے ساتھ آپ نے کہنا تھا. اگر حال ہو تو آپ ثابتن کہتے ہیں. صورت سمجھ میں آگے؟ جی آگے. مین حرف جار، مین جارا. جی قبل مجرور محلن. جی قبلو، بھائی آپ نے پڑھا تھا قبلو اور بعدو، قبلو اور بعدو ظروف مبنیہ میں تھے، ان کے استعمال کی تین حالتیں ہیں. یہ ہمیشہ مضاف الیہ چاہتے ہیں. قبلو کا معنی پہلے،
کس سے پہلے، آگے مضاف الیہ چاہیے بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی. اور وہ مضاف الیہ اگر ساتھ ذکر ہو تو یہ معرب ہوتے ہیں اور مفعول فی بن رہے ہیں تو منصوب ہوں گے. اور اگر اس کا اس کا مضاف الیہ آپ نے لفظوں سے بھی حذف کر دیا اور نیت سے بھی حذف کر دیا تو گویا اس کا کوئی نقصان ہوا ہی نہیں، مضاف الیہ گویا اس کو چاہیے ہی نہیں، لفظوں سے بھی اڑایا اور نیت سے بھی اڑا دیا تو گویا اس کو چاہیے ہی نہیں. جب کوئی نقصان نہیں تو اسی طرح معرب کا معرب رہے گا، قبلن منصوب پڑھیں گے کیونکہ مفعول فی کیا ہوتا ہے، منصوب. لیکن اگر مضاف الیہ لفظوں سے تو اڑا دیا لیکن نیت میں ابھی بھی مراد ہے، پہلے کس سے پہلے، مثلا زید سے پہلے، وہ ابھی بھی مراد ہے، ابھی بھی مراد ہے، تو اب آپ نے اس کا نقصان کیا. کیا نقصان ہوا؟ اس کو تو چاہیے تھا مضاف الیہ اور آپ نے لفظوں سے کیا کر دیا، اس کو اڑا دیا، لفظوں سے اڑا دیا. تو لہذا اس صورت میں اس کا نقصان ہوا، مضاف الیہ اس کا بڑا مضبوط بڑا حصہ اس کا کیا ہو گیا، ختم ہو گیا. تو اب اس صورت میں اس کو جبیرہ دیں گے، پٹی دیں گے، یعنی ضمہ اس پر آ جائے گا اور یہ مبنی علی الضم ہو جائے گا. تو یہاں پر بھی دیکھو مین جارہ ہے، ہونا تو چاہیے تھا من قبل، لیکن یہ کیا ہے، مبنی، اور مبنی کے پر تو اعراب ظاہر نہیں ہوتا. تو یہ لہذا قبل کو کیا کہیں گے، مجرور. مین جا داخل ہے تو مجرور ہی، اس میں تو کوئی شک نہیں، مجرور، لیکن کون سا مجرور، محلن، کیونکہ مبنی ہے اس وقت، تو مجرور محلن. جی جار مجرور مل کر متعلق کس سے، سرقہ فعل سے. جی سرقہ فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر جزا. ہاں سرقہ فعل اپنے فاعل اور اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر جزا، شرط جزا مل کر، شرط جزا مل کر جملہ شرطیہ ہوا. شاباش شاباش. اور مجھے یہ بتائیے جملہ شرطیہ انشائیہ ہے یا خبریہ ہے؟ شاباش، جملہ شرطیہ خبریہ ہے. آپ کو کیسے پتا چلا؟ جزا جو ہے فقد سارا کا اقل لہ من قبل، یہ کیا ہے، خبر ہے. اگر اس نے چوری کی ہے تو فقد سارا کا اخل لہ من قبل، تحقیق اس سے پہلے اس کا بھائی چوری کر چکا ہے. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ وہ جگہیں بیان ہو رہی ہیں جہاں فا کا لانا واجب. پہلی وہ کتنی جگہیں ہیں، چار. پہلی صورت کیا، جزا کیا ہو، کہ جزا ماضی معقد کے ہو تو پھر فا کا لانا واجب. والثانیت ان یکون مضارعا منفیا بغیر الا، دوسری صورت وہ یہ ہے کہ ان یکون مضارعا منفیا بغیر الا، کہ جزا جو ہے وہ ایسے مضارع ہو جو منفی ہو بغیر الا، بغیر لا کے، یعنی وہی جو میں نے ذکر کیا تھا، مضارع ہے منفی ہے لیکن لا ناصبہ کی وجہ سے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ مضارع ہو منفی بغیر لا کے، قولہ تعالی، جیسے اللہ تعالیٰ کا ایک قول ہے، وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ، اور جو کوئی تلاش کرے گا اسلام کے علاوہ اور دین کو تو ہرگز اس سے قبول نہیں کیا جائے گا. اب دیکھیے یہاں پر فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ، یہ ہے جزا، اور یہ یقبلو مضارع ہے اور اس پر لن ناصبہ داخل، اس نے اس کو پہلے مستقبل کے ساتھ خاص کر دیا، لہذا کلیم مجازات نے اس کے معنی میں کوئی تبدیلی پیدا نہیں کی، لہذا فا کا لانا واجب، اسی لیے فلن یقبل من ہوا آیا بھائی. یہاں ترکیب کیسے ہوگی، من شرطیہ مرفو محلن مبتدا، من یبتغی جو کوئی تلاش کرتا ہے، معلوم ہو یہ جو کوئی کیا بن رہا ہے، فائل ہے، کیا ہے دراصل، معنی کے اعتبار سے فائل، اور فائل تو مقدم ہوتا نہیں، یہ مقدم ہے، معلوم ہو اب یہ مفعول وغیرہ نہیں بن رہا، پھر کیا بنے گا، مبتدا. تو من مرفو محلن مبتدا، یبتغی فعل، اور اس کے فعل با فائل، اس کے اندر ہوا ضمیر مرفو محلن اس کا فائل جو من کو راجع ہے، غیر الاسلامی دینا، دینن جو ہے یہ مفعول بھی ہے اور یہ نکرہ ہے، اور غیر الاسلام اس سے حال ہے، حال ہے، اور آپ نے پڑھا ہے کہ ذوالحال جب نکرہ ہو تو حال کو اس پر مقدم کرنا واجب، ورنہ تو موصوف صفت کا شبہ ہوگا. اگر دینن مقدم ہو اور غیر الاسلام اس پر کیا ہو،
مؤخر ہو تو بظاہر شبہ لگے گا دونوں نکرہ ہیں اور دونوں منصوب ہیں تو شاید موصوف صفت ہیں، تو اس لیے تو دینا منصوب لفظاً ذوالحال منصوب کیوں ہے؟ کیونکہ یہ مفعول بھی ہے، اور غیر الاسلامی یہ کیا ہے؟ یہ حال ہے، یہ غیر الاسلام کیا ہے؟ حال، ذوالحال اپنے حال سے مل کر یہ مفعول بھی ہوا، کس کے لیے؟ یبتغی کے لیے، یبتغی فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر شرط، اور فلن یقبلا یہ فا جزائیہ، لن یقبلا فعل با فاعل، اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلن نہیں، فلن یقبلا فعل مجہول ہے بھائی، فعل مجہول، تو فلن یقبلا فعل با نائب فاعل، فعل مجہول ہے تو اس کے لیے نائب فاعل چاہیے، تو جو ہوا ضمیر اس کے اندر نائب الفاعل ہے، اور منہ جار مجرور مل کر متعلق ہوئے کس سے؟ یقبلا، یقبلا فعل اپنے نائب فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر جزا، شرط جزا مل کر جملہ شرطیہ ہو کر یہ خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اب مجھے یہ بتائیے کہ غیر الاسلام کو ہم نے کیا بنایا؟ حال، اور دینن کو کیا بنایا؟ ذوالحال، بھائی کیوں؟ یہ حال کو ذوالحال پر کیوں مقدم کیا؟ کیونکہ حال تو ہوتا ہی نکرہ ہے، ذوالحال بھی نکرہ آ گیا، صورت سمجھ میں آ گئی، تو موصوف صفت کا شبہ پڑتا تھا، سوال موصوف صفت کا شبہ کیسے پڑتا ہے؟ ذرا دینن کو مقدم کرو، دینن غیر الاسلامی، دینن تو ہے نکرہ، اور غیر الاسلامی غیر مضاف، الاسلامی مضاف الیہ، اور مضاف الیہ الاسلام ہے معرفہ، اور جو چیز معرفہ کی طرح مضاف ہو جائے وہ بھی کیا بن جاتی ہے؟ معرفہ بن جاتی ہے، تو غیر الاسلام تو ہوا معرفہ اور دینن ہوا نکرہ، پھر تو موصوف صفت کا تو شبہ ہی نہیں پڑ رہا، پھر کیوں اس طرح مقدم مؤخر کیا گیا؟ ہاں شاباش، دیکھا بعض الفاظ ایسے ہیں کہ وہ معرفہ کی طرح مضاف ہو جائیں پھر بھی وہ معرفہ نہیں بنتے، نکرہ کے نکرہ ہی رہتے ہیں، معرفہ کس کو کہتے ہیں؟ آپ معنی پہ غور کر لیا کریں، آپ کو خود ہی پتا چل جائے گا، معرفہ اسے کہتے ہیں جو اس کسی معین ذات پر دلالت کرے، میں نے کہا غلام الزیدین، دیکھا اب ایک خاص غلام پر دلالت ہو گئی، صورت سمجھ میں آ گئی، لیکن اگر میں کہوں غیر الزیدین، زید کے علاوہ، آپ کوئی خاص آدمی آیا؟ نہیں، زید کے علاوہ تو خالد بھی ہے، بکر بھی ہے، عمر، سب کیا ہیں؟ زید کے علاوہ، تو دیکھا کہ غیر کا لفظ معرفہ کی طرح مضاف ہونے کے باوجود کیا ہے؟ نکرہ کا نکرہ ہے، تو یہاں پر بھی غیر کا لفظ معرفہ کی طرف اگرچہ مضاف ہو گیا لیکن پھر بھی وہ نکرہ ہے، تو ذوالحال بھی نکرہ اور حال بھی نکرہ ہے. وَالثَّالِثَةُ، اور تیسری صورت جہاں پر فا کا لانا واجب ہے، کہ یکون جملتاً اسمیتاً، کے جزا جو ہے وہ جملہ اسمیہ ہو، کا قول ہی تعالی، جیسے کہ اللہ تعالیٰ کا قول ہے، من جاء بالحسنت فلہ عشر امثالہا، جو کوئی نیکی لے کر آئے گا تو اس کے لیے اس کو 10 گنا ہے، یعنی اس کے لیے 10 گنا اجر ہے. تو دیکھیے من جاء بالحسنتی فلہ عشر امثالہا، فا جزائیہ آ گئی، کیوں اس کا لانا واجب ہے یہاں؟ اس لیے کیونکہ جزا کیا ہے؟ جملہ اسمیہ. کیسے جملہ اسمیہ ہے؟ لہو یہ جار مجرور خبر مقدم ہے، شاباش، کیونکہ میں نے بتایا تھا یہ جار مجرور کبھی بھی مبتدا نہیں بن سکتے، کبھی بھی انا کا اسم نہیں بن سکتے، کبھی بھی کانا کا اسم نہیں بن، یہ جب بھی آئیں گے یہ کیا ہوں گے؟ خبر مقدم ہوں گے. تو لہو خبر مقدم، اور عشر امثالہا یہ کیا ہے؟ مبتدا مؤخر، تو یہ جملہ اسمیہ ہے، اور جب جزا جملہ اسمیہ ہو تو فا کا لانا واجب ہے. ترکیب کیجئے، من جاء بالحسنتی، من جاء، جو کوئی آیا، جو کوئی، جاء کا صلہ با آ رہا ہے تو اس، پھر اس کا معنی ہوگا لانا، متعدی ہو گیا. آپ نے پڑھا ہے فعل لازم کو اگر متعدی کرنا ہو تو ایک طریقہ یہ ہے کہ اس کے صلے میں با لے آؤ. کیا لے آؤ؟ با. جاء کا معنی آنا، اور جاء کے ساتھ با لے آؤ تو اس کا معنی ہے لانا. جئت، میں آیا، اور میں کہوں جئت بزید، تو میں کہوں میں زید کو لایا، صورت سمجھ میں آ گئی. تو من شرطی مرفوع محلن مبتدا،
جاء فعل با فاعل، اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محل اس کا فاعل، جو کس کو راجع ہے؟ من مبتدا کو. با جارہ، الحسنہ مجرور لفظاً، جار مجرور مل کر متعلق ہوئے، جاء فعل کے فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر شرط. فا جزائیہ، لہو لام جارہ، ہا ضمیر مجرور محلن، یہ اسی مبتدا کی طرف راجع، من کی طرف راجع. اور ہاں جار مجرور مل کر متعلق کس سے؟ سبتت فعل سے، شاباش، کیونکہ آگے عشر امثالیہ جمع آ رہا ہے. سبتت فعل، اس کے اندر ہیا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل، جو کس کو راجع؟ مبتدا مؤخر کو. عشر مرفوع لفظاً مضاف، امثالی مجرور لفظاً مضاف الی مضاف، اور ہا ضمیر مجرور محلن مضاف الی مضاف، مضاف اپنے مضاف الی سے مل کر یہ مضاف الی ہوا عشر کے لیے، عشر مضاف اپنے مضاف الی سے مل کر یہ مبتدا مؤخر. مبتدا اپنی خبر مقدم لہو جو ہے، لہو مبتدا اپنی خبر مقدم سے مل کر جملہ اسمیہ ہو کر جزا، شرط جزا مل کر جملہ شرطیہ ہو کر خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اچھا دیکھیے بھائی، اللہ کی رحمت کتنی وسیع ہے. من جاء بالحسنت فلہ عشر امثالها، اللہ فرماتے ہیں جو کوئی نیکی کرے گا، جو کوئی نیکی لے کر آئے گا تو اس کو اس کے دس گنا اجر دیا جائے گا، دس گنا. یاد رکھیے، جب انسان کسی نیکی کا ارادہ کرتا ہے تو صرف ارادہ کرنے پر ہی اللہ اس پوری نیکی کا ایک اجر اس کو دے دیتے ہیں. جتنا نیکی کرنے کا اجر بنتا ہے وہ سارا اللہ اس کو دے دیتے ہیں. تو دیکھو، صرف نیت کرنے پر ہی اللہ اس کو اجر دے دیتے ہیں، اور پھر جب وہ اس نیکی کو کر لیتا ہے تو اللہ اس کو کم از کم دس گنا اجر دیتے ہیں، اور اگر اخلاص زیادہ ہو تو سات سو گنا یا اس سے بھی بڑھا دیتے ہیں. اتنا عظیم اجر اللہ نصیب فرماتے ہیں. اور گناہ صرف ارادہ کرو تو اس پر گناہ پر کوئی گناہ نہیں لکھا جاتا، ہاں جب کر لے گا تو پھر ایک ہی گناہ لکھا جاتا ہے. تو دیکھو اللہ کی رحمت کتنی وسیع ہے. سمجھ میں آئے؟ تبلیغ جماعت میں بیان کے بعد کہتے ہیں بھائی نیتیں کر لو، سب کیا کر لو؟ نیت کر لو. نیت پر بھی ایک نیکی کا ثواب ہے. کیا معنی ایک نیکی کا ثواب ہے؟ وہ جو میں نے ابھی بتایا، جس نیکی کا ارادہ کر رہے ہو اس پوری کا ثواب دے دیں گے. یعنی اگر آپ اس وقت اٹھ کر ارادہ کر لیتے ہیں کہ میرا ارادہ ہے اگلا پورا سال اللہ کے راستے میں لگاؤں گا، تو یہ ارادہ کرتے ہی اللہ فوراً پورے ایک سال کا اجر تبلیغ کا آپ کو اسی وقت دے دیتے ہیں. بھائی سمجھ میں آئے؟ تو ایک نیکی کا یہ معنی نہیں کہ ایک نیکی، بلکہ اس جتنے عمل کی آپ نے نیت کی ہے اس پورے کی ایک اجر اللہ آپ کو، اس کے برابر اجر آپ کو اللہ دے دیتے ہیں. والرابعۃ، چوتھی صورت یہ ہے، ان یکون جملتن انشائیتن، کہ جزا کیا ہو؟ جملہ انشائیہ ہو. تو بھی فا کا لانا واجب ہے. اما امرن، پھر وہ جملہ انشائیہ یا تو امر ہوگا، کقولہ تعالی، جیسے کہ اللہ تعالی کا قول ہے، قل ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی، اے پیغمبر آپ فرما دیجئے، ان کنتم تحبون اللہ، کہ اگر تم لوگ، اے مومن، تم اگر اللہ سے محبت کرتے ہو، فتبعونی، تو تم لوگ کیا کرو؟ میرا اتباع کرو، میری پیروی کرو، میرے راستے پر چلو. تو انشاء یا تو امر ہوگا، فتبعونی، فتبعو کیا ہے؟ امر ہے، جزا. و اما نہین، یا انشاء کیا ہوگی؟ نہیں ہوگی، کقولہ تعالی، جیسے اللہ تعالی کا قول ہے، فَإِنْ عَلِمْتُمُوهُنَّ مُؤْمِنَاتٍ، پس اگر تم ان کو جان لو کہ وہ مومنہ ہیں، وہ عورتیں، فَلَا تَرْجِعُوهُنَّ إِلَى الْكُفَّارِ، تو ان کو نہ لوٹاؤ کفار کی طرف، تو ان کو کفار کی طرف نہ لوٹاؤ. جی ترکیب کیجئے، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی. قل فعل امر، انت ضمیر مرفوع محل، اس کے اندر فاعل بھائی. جی آگے اب شرط اور جزا والی ترکیب آگے، ان حرف شرط، کنتم کانا فعل از افعال ناقصہ، اور تم ضمیر مرفوع محل اس کا اسم، تحبونا
تحبون فعل با فاعل، اس کے اندر واو ضمیر مرفوع محلا فاعل، جی لفظ اللہ منصوب لفظا مفعول به، فعل اپنے فاعل اور مفعول به سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر، کانا کی خبر، کانا اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر شرط، اور فتبعونی فا جزائیہ، اتبعو فعل امر فعل با فاعل، اس کے اندر واو ضمیر مرفوع محلا اس کا فاعل، نون وقایہ یا ضمیر منصوب محلا مفعول به، فعل اپنے فاعل اور مفعول به سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر جزا، شرط جزا مل کر جملہ شرط جزا مل کر جملہ شرطیہ ہو کر، یہ مقولہ ہوا قل کے لیے، قل فعل امر اپنے فاعل اور مقولے سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا، کیونکہ قل امر ہے، اور یہ جو درمیان میں آیا ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، یہ جملہ شرطیہ، یہ کون سا ہے، خبریہ ہے یا انشائیہ ہے؟ انشائیہ ہے، شاباش، کیسے پتا چلا؟ فتبعونی، یہ جو جزا ہے یہ انشاء ہے، اور جب جزا انشاء ہو تو پورا جملہ شرطیہ کو کیا کہتے ہیں، شرطیہ انشائیہ. وَإِمَّا نَهْيًا، یا وہ نہیں ہوگا، کَقَوْلِ تَعَالَى، جیسے اللہ تعالیٰ کا یہ قول ہے، فَإِنْ عَلِمْتُمُوهُنَّ مُؤْمِنَاتٍ فَلَا تَرْجِعُوهُنَّ إِلَى الْكُفَّارِ، اگر تم ان عورتوں کو مومنات جان لو تو ان کو نہ لوٹاؤ کفار کی طرف. بھئی یہ مسلمانوں نے معاہدہ کیا تھا، آپ نے پڑھا ہوگا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو لے کر عمرے کے لیے تشریف لے گئے، مکہ والوں نے جنگ کی تیاری شروع کی، لڑائی کی، تو انہوں نے لڑائی کا ارادہ کیا، حضور علیہ السلام کو پتا چلا، تو حضور علیہ السلام نے مکہ سے باہر ہی پڑاؤ ڈالا اور صحابہ کو بھیجا، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا کہ جاؤ جا کر ان سے کہو کہ ہم لڑنے نہیں آئے، ہم صرف عمرہ کرنے آئے ہیں، عمرہ ادا کر کے چلے جائیں گے. انہوں نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے پاس ہی روک لیا، دو تین دن تک نہیں آنے دیا. ادھر یہ خبر مشہور ہو گئی کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انہوں نے شہید کر دیا ہے، تو حضور علیہ السلام نے وہیں پر تمام صحابہ سے موت پر بیعت لی کہ ان کا عثمان کا بدلہ لیے بغیر یہاں سے اب نہیں جائیں گے بھائی. تو سب صحابہ نے موت پر بیعت کی حضور علیہ السلام کی کہ ہم اپنی جانیں دے دیں گے. مشرکین کو پتا چلا تو انہوں نے دیکھا کہ یہ تو مسلمان اب لڑنے کے لیے آمادہ ہو گئے، جنگ کے لیے تیار ہو گئے، تو پھر انہوں نے صلح کے لیے بات چیت شروع کر دی، اور پھر صلح نامہ لکھا گیا، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چھوڑ دیا، اور صلح نامہ کے اندر بڑی کڑی شرائط رکھی گئی بھائی، حتیٰ کہ خود صحابہ بھی جو ہیں وہ بے چین تھے کہ حضور علیہ السلام نے ان کی اتنی سخت اور کڑی شرائط کیسے مان لی، لیکن حضور علیہ السلام کی نظر کہیں اور تھی بھائی. تو حضور علیہ السلام نے ان کی کڑی شرائط کو بھی قبول فرما لیا، اور ان شرائط میں سے ایک شرط یہ تھی کہ مسلمانوں میں سے اگر کوئی شخص مسلمانوں کو چھوڑ کر کافروں کے پاس آ جائے گا تو کافر اس کو مسلمانوں کو واپس حوالے نہیں کریں گے، لیکن اگر کفار میں سے کوئی شخص یا عورت یا مرد مسلمان ہو کر وہ مسلمانوں کے پاس گیا تو مسلمان پابند ہوں گے کہ وہ اس شخص کو واپس کریں، کفار کے حوالے کریں. تو حضور علیہ السلام نے ان کی اس شرط کو بھی منظور فرما لیا، تو یہ معاہدہ لکھا گیا. مسلمان بڑے بے چین ہوئے کہ ان کی اتنی کڑی شرائط کو کیوں قبول کیا گیا. انہی دنوں میں ایک صحابی حضرت ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بھی مسلمان ہو گئے تھے، اور کفار نے ان کو قید کیا ہوا تھا، ان کے رشتہ داروں نے بیڑیوں میں جکڑ کر رکھا ہوا تھا، باندھ کر رکھا ہوا تھا، وہ بھی کسی طرح اپنی جان چھڑا کر نکل کر مسلمانوں کے پاس پہنچے. اسی وقت معاہدے کے کچھ دیر بعد ہی تو مشرکین فوراً لینے پہنچ گئے کہ آپ نے ہمارے ساتھ معاہدہ کیا ہے، اب ہم اس آدمی کو ہمارے حوالے کریں. تو حضور علیہ السلام نے ان کو ان کے حوالے واپس کر دیا. تو حضرت ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ فرما رہے تھے، یا رسول اللہ، میں ان لوگوں سے بھاگ کر بڑی مشکل سے جان بچا کر آیا ہوں اور آپ پھر مجھے ان کے حوالے کر رہے ہیں. حضور علیہ السلام فرمانے لگے کہ اللہ آسانی فرما دیں گے،
اور پھر ایسا ہی ہوا، بعد میں پھر وہ نکل کر بھاگ گئے وہاں سے، لیکن اب پھر وہ دوبارہ مسلمانوں کے پاس نہیں آئے. سمندر کے قریب ایک جگہ پر انہوں نے اپنا ٹھکانہ بنا لیا. اب جو کوئی مکے والوں میں سے مسلمان ہوتا تھا وہ مدینہ نہیں جاتا تھا، کیونکہ وہ جانتا تھا اگر میں وہاں گیا تو حضور علیہ السلام پھر مجھے واپس اپنے گھر والوں کے حوالے کر دیں گے. وہ بھاگ کر ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس چلے جاتے. آہستہ آہستہ وہاں مسلمانوں کی کچھ تعداد ہو گئی، اور پھر انہوں نے جو مکہ والوں کے قافلے آتے تھے سامان تجارت لے کر شام وغیرہ کی طرف سے، وہ جو قافلے گزرتے تو یہ ان پر حملہ کرتے اور سارا کچھ لوٹ کر لے جاتے. اب تو کفار بڑے پریشان ہوئے کہ کیا کریں، یہ تو ہم مصیبت میں پھنس گئے ہیں، جو ہمارا مال آتا ہے یہ لوٹ لیتے ہیں. تو بڑی تکلیف میں پڑ گئے، ان کا سفر ختم ہو گیا، تجارت رک گئی، سارے کام بند ہو گئے. آخر مجبور ہو کر خود ہی آئے حضور علیہ السلام کے پاس اور درخواست کی کہ یا رسول اللہ، معاہدے کی یہ شک ہم ختم کرتے ہیں، ٹھیک ہے آپ کے پاس جو آدمی آئے وہ آپ اپنے پاس ہی رکھیں، اپنے ان ساتھیوں کو منع کریں، ہمارے لیے غلہ وغیرہ اور دوسرا سامان لانا ممکن نہیں رہا، آپ ان ساتھیوں کو منع کر دیجئے. چنانچہ انہوں نے خود ہی پھر اس شر کو کیا کر دیا، ختم کر دی. تو یہ وہ شر تھی، اور اس میں پھر کچھ عورتیں بھی مسلمان ہو کر پہنچیں، اور عورت تو کمزور ہے بھائی، کمزور ہے. تو ان کے بارے میں اللہ نے فرما دیا کہ عورتیں جو ہیں ان کو واپس نہ کرو، عورتوں کو عورتوں سے پوچھ لیا کرو، جب تمہیں پتا چل جائے کہ یہ مومنہ ہے، ایمان والی ہے، تو پھر ان کے حوالے نہ کرو. یہی قرآن میں اللہ فرما رہے ہیں، فَإِنْ عَلِمْتُمُوهُنَّ مُؤْمِنَاتٍ، اگر تم ان کو مومنہ جان لو، تمہیں ان کے مومنہ ہونے کا یقین ہو جائے، فَلَا تَرْجِعُوهُنَّ إِلَى الْكُفَّارِ، تو پھر ان کو کفار کی طرح واپس نہ لوٹاؤ. ترکیب کیجئے، فَإِنْ عَلِمْتُمُوهُنَّ، جی ان شرطی یا عَلِمْتُمُوهُ، فعل با فاعل، تم ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل، ہن منصوب محلن مفعول اول، مؤمنات منصوب لفظا مفعول ثانی، فعل اپنے فاعل اور مفعول دونوں مفعولوں سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر شر، فا جزائیہ، لا ترجعوهن الی الکفار، لا ترجعو فعل با فاعل، فعل نہیں ہے، فعل با فاعل، واو ضمیر اس کے اندر مرفوع محلن اس کا فاعل، ہن منصوب محلن مفعول به، الى جارہ الکفاری مجرور، جار مجرور مل کر متعلق، ترجعو لا ترجعو فعل کے ساتھ، لا ترجعو فعل اپنے فاعل مفعول به اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر جزا، شر جزا مل کر جملہ شرطیہ ہوا. فَإِنْ عَلِمْتُمُوهُنَّ مُؤْمِنَاتٍ، تم اگر ان کو مومنہ جان لو، فَلَا تَرْجِعُوهُنَّ إِلَى الْكُفَّارِ، تو ان کو کفار کی طرف نہ لوٹاؤ. وَقَدْ يَقَعُ إِذَا مَعَ الْجُمْلَةِ الْإِسْمِيَّةِ، اور کبھی کبھار اِذَا آ جاتا ہے جملہ اسمیہ کے ساتھ، موضع الفاء کس کی جگہ، فا کی جگہ پر، تو فا کی جگہ کبھی اِذَا، یہ اِذَا مفاجاتیہ جس کو جو اچانک کے معنی میں ہے، اچانک، کا قول ہی تعالیٰ، جیسے اللہ تعالیٰ کا قول ہے، وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ اِذَا هُمْ يَقْنَطُونَ، اور اگر ان لوگوں کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے، بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ، سبب اس کے جو ان کے ہاتھوں نے آگے بھیجا ہوتا ہے، سبب ان کے اپنے عملوں کے، اِذَا هُمْ يَقْنَطُونَ، تو اچانک وہ مایوس ہو جاتے ہیں. تو یہاں فا کی جگہ کیا آیا، اِذَا، تو جملہ اسمیہ میں فا کی جگہ ربط کے لیے بعض اوقات اذا مفاجاتیہ بھی لے آتے ہیں. ترکیب کیا ہوگی، ان حرف شرط تصب فعل، ہم ضمیر مرفوع محلا مفعول به، سیئت مرفوع لفظا فاعل، با جارہ، ما موصولہ، مجرور محلا اس میں موصول، قدمت فعل، قدمت فعل ایدی مرفوع محلا فاعل ہے، یہ مضاف ہے، اور ہم ضمیر مجرور محلا مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر قدمت کے لیے فاعل، فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر صلہ، سوال عائد کی طرح، جواب عائد محذوف ہے، عائد کیا ہے، جی
تو قدمت ہو ایدیہم، ہاں ضمیر کیا ہے یہاں؟ اور آپ نے پڑھا تھا عائد اگر مفعول ہو تو اس کو حذف کرنا بھی جائز، تو ہاں ضمیر ہے وہ عائد محذوف ہے، تو موصول صلہ مل کر با کے لیے مجرور، جار مجرور مل کر متعلق، تو صف فعل، تو صف فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر شرط اذا مفاجاتیہ، جی ہم مرفو محلن مبتدا، یقنتون فیل با فائل، وہ ضمیر مرفو محلن اس کا فائل جو کس کو راجع؟ مبتدا کو، فیل اپنے فائل سے مل کر جملہ فیلیہ ہو کر خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ ہو کر جزا، شرط جزا مل کر جملہ شرطیہ ہوا، بھائی جملہ شرطیہ یاد رکھیے، انسان کو جو تکلیف پہنچتی ہے وہ عموماً اس کے اعمال کی وجہ سے ہوتی ہے، اس کے اپنے گناہوں کی وجہ سے وہ تکلیف میں مبتلا ہوتا ہے، تو اسی کے اللہ ذکر فرما رہے ہیں وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ، اور اگر ان کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے بوجہ اس کے جو ان کے ہاتھوں نے آگے بھیجا ہوتا ہے، یعنی جو انہوں نے خود کیا ہوتا ہے، یعنی ان کے عمل کی وجہ سے، اِذَا هُمْ يَقْنَتُونَ، تو یہ اچانک مایوس ہو جاتے ہیں بھائی۔ تو حاصل کلام وہی بھائی جو میں نے خلاصہ آپ کے سامنے شروع میں ذکر کر دیا تھا کہ شرط اور جزا میں ربط کے لیے فا لے کر آتے ہیں، اور فا وہاں لائیں گے جہاں پر کلیم مجازات نے جزا کے معنی میں کوئی تبدیلی پیدا نہ کی ہو تو پھر ربط نہیں آیا، تو فا کا لانا واجب، اور اگر تبدیلی پیدا کر دی ہے تو ربط آ چکا، فا لانے کی اجازت نہیں، اور اگر دونوں صورتیں وہاں بن رہی ہیں تو پھر فا کا لانا بھی جائز اور نہ لانا بھی جائز ہے بھائی۔ اور جہاں کلم مجازات نے جزا کے معنی میں کوئی تبدیلی پیدا نہیں کی وہاں کا فا کا لانا واجب ہے، اور وہ انہوں نے بتایا چار جگہیں بھائی ہیں، چار جگہیں ہیں، یہ پہلی جگہ جہاں ماضی ہو، جزا جو ہے وہ ماضی ہو قد کے ساتھ، دوسری جگہ جزا ہو فعل مضارع منفی ہو لیکن لا کے ساتھ منفی نہ ہو، اور تیسری وہ جگہ جہاں جزا جو ہے جملہ اسمیہ ہو، اور چوتھی جگہ جہاں جزا جملہ انشائیہ ہو، تو ان چاروں جگہوں کے اندر فا کا لانا واجب ہے بھائی، اور کبھی کبھار فا کی جگہ ربط کے لیے اذا بھی لے آتے ہیں جملہ اسمیہ کے اندر بھائی۔ وَإِنَّمَا تُقَدَّرُ إِن بَعْدَ الْأَفْعَالِ الْخَمْسَةِ الَّتِي هِيَ الْأَمْرُ نَحْوُ تَعَلَّمْ تَنْجُ، بھئی انہوں نے آپ کو بتلایا تھا کہ جوازم جو ہیں، جوازم ذکر کیے تھے ان میں سے ایک انہیں مقدرہ بھی تھا، تو اب وہ ذکر کرنے لگے کہ ان کہاں کہاں پر مقدر ہوگا، تو کہتے ہیں وَإِنَّمَا تُقَدَّرُ إِن بَعْدَ الْأَفْعَالِ الْخَمْسَةِ، کہ ان جو ہے وہ مقدر ہوگا پانچ افعال کے بعد، اللتی ہی الامر، وہ افعال یہ ہیں بھائی، یاد رکھیے وہی افعال ہیں، وہی افعال ہیں جہاں ان مقدر ہوتا تھا اگر اس کے بعد فا یا واو آئے، وہ پانچ چیزیں کیا تھیں؟ امر، نہی، استفہام، تمنی، عرض، اور ایک نفی تھی، نفی کو ذرا ایک طرف رکھتے ہیں، باقی کیا کیا دوبارہ بولیں، نمبر ایک امر، نہی، استفہام، تمنی اور عرض، یہ پانچ افعال ہیں، ان کے بعد آپ نے پڑھا اگر فا یا واو آ جائے تو ان مقدر ہوگا، اور اگر فا یا واو نہ آئیں تو پھر ان کے بعد ان مقدر ہوگا، بات سمجھ میں آگئی؟ اگر کیا آ جائے؟ فا یا واو آئے تو پھر ان کے بعد ان مقدر، اور اگر فا یا واو نہ ہو تو پھر ان مقدر ہوگا بھئی۔ تو وہ پانچ افعال دیکھئے، وہی پانچ ذکر کر رہے ہیں، اللتی ہی الامر، جو کہ امر ہے، نحو تعلم تنجو، تعلم تنجو، تو تعلیم حاصل کر، تنجو تو نجات پائے گا، تو دیکھئے تعلم فعل امر ہے اور اس کے بعد ان مقدر ہے بھئی، اور اسی وجہ سے تنجو، یہ واو گر گیا، واو گر گیا، آپ نے پڑھا تھا نا اگر فعل مضارع کے آخر میں واو یا یا ہو تو حالت جزمی میں وہ واو اور یا گر جاتے ہیں، تو یہاں پر بھی یہ تنجو مجزوم ہے، واو گر گیا بھئی، اور یاد رکھئے
یہاں صرف ان نہیں مقدر بلکہ ان بھی مقدر ہے اور شرط بھی مقدر ہے، اور یہ تنجو جو فیل ہوگا یہ اس کی جزا بنے گا، یہ کیا بنے گا؟ جزا. تو کیا کیا مقدر یہاں؟ ان بھی اور شرط بھی، اور شرط یہ ماقبل والے فیل کو دیکھ کر بنا لیں گے، تعلم اسی سے شرط بنا لیں گے، ان تتعلم تنجو. گویا کلام یوں ہوا، تعلم تو تعلیم حاصل کر، ان تتعلم تنجو اگر تو تعلیم حاصل کرے گا تنجو تو تو نجات پالے گا. والنہی اسی طرح نہی ہے، نحو لا تکذب تو جھوٹ نہ بول، یکن خیر اللہ کا یہ تیرے لیے بہتر ہوگا. تو یکن دیکھو مجزوم ہے کیونکہ یہاں لا تکذب نہیں آئی، اور نہیں کے بعد کیا مقدر ہے؟ ان مقدر ہے، اور ان کیا کرتا ہے؟ جزم دیتا ہے. اور میں نے بتایا صرف ان نہیں مقدر بلکہ شرط بھی مقدر ہے، اور شرط بھی لا تکذب کو دیکھ کر بنا لیں. تو کلام یوں ہوا، لا تکذب الا تکذب یکن خیرن لکا، تو جھوٹ نہ بول، الا تکذب اگر تو جھوٹ نہیں بولے گا یکن خیرن لکا تو یہ تیرے لیے بہتر ہوگا. تو یہ جو آگے آ رہا ہے نا، یہ اس کو ان کا جواب کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ جواب. تو یہ جواب امر ہے، یہ جواب نہیں ہے، یہ جواب استفہام ہے. والاستفہام، اور تیسری چیز جو استفہام ہے، ہل تزورنا کیا آپ ہماری زیارت کریں گے، نکریم کا ہم آپ کا اکرام کریں گے. تو ہل تزورنا یہ کیا ہے؟ استفہام، اور اس کے بعد کیا مقدر؟ ان، اور شرط بھی ساتھ. تو کیا سے کلام کیا ہو جائے گا؟ ہل تزورنا کیا آپ ہماری زیارت کریں گے، ان تزورنا نکریم کا اگر آپ ہماری زیارت کریں گے نکریم کا ہم آپ کا اکرام کریں گے. وہ تمنی، اور تمنی بھی ہے، نحو لیتک عندی کاش آپ میرے پاس ہوتے، اخدم کا میں آپ کی خدمت کرتا. تو پورا کلام یوں ہے، لیتک عندی کاش آپ میرے پاس ہوتے، ان کنت عندی اخدم کا اگر آپ میرے پاس ہوتے، اخدم کا تو میں آپ کی خدمت کرتا، ان کنت عندی یہ شرط نکال لیں. والعرض، اور ایک عرض ہے بھائی، نحو الا تنزل بنا تصب خیرا کیا آپ ہمارے پاس تشریف نہیں لاتے، ان تنزل بنا تصب خیرا اگر آپ ہمارے پاس تشریف لائیں گے تو آپ کو خیر پہنچے گی. وبعد النفی، اور نفی کے بعد دی، فی بعض المواضع بعض جگہوں میں ان مقدر ہوگا، نفی کے بعد دی بعض جگہوں میں، نحو لا تفعل شرا یکن خیرا لکا، لا تفعل شرا تم شر نہیں کرو گے یکن خیرا لکا تو یہ تیرے لیے بہتر ہوگا. بھائی لا تفعل شرا آپ شر نہیں کریں گے، ان لا تفعل شرا اگر آپ شر نہیں کریں گے یکن خیرا لکا تو آپ کے لیے بہتر ہوگا. تو نفی کے بعد بھی بعض جگہوں پر ان مقدر ہوگا. بھائی وہ بعض جگہیں کون سی ہے؟ کہتے ہیں وذالک اذا قصد ان الاول سبب للثانی، یہ اس وقت ہوگا جب ارادہ کیا جائے کہ پہلا فعل جو ہے وہ سبب ہے کس کے لیے؟ دوسرے فعل کے لیے. جیسے لا تفعل شرا یکن خیرا لکا، شر کا نہ کرنا، شر کا نہ کرنا یہ سبب ہے اس کے لیے خیر کا، خیر ہونے کا. سورت سمجھ میں آگئی؟ تو پہلا سبب، ثانی مسبب، تو ایسی جگہ پر. لیکن اس پر محشی حضرات نے لکھا ہے کہ یہ کسی لکھنے والے نے کی غلطی ہے کہ یہ عبارت آ گئی، یہ درست نہیں ہے بھائی، نفی کے بعد ان مقدر نہیں ہوگا بھائی. سورت سمجھ میں آگئی؟ تو کہتے ہیں وذالک اس وقت ہوگا اذا قصد، جب یہ ارادہ کیا جائے، ان الاول سبب لسانی کہ پہلا جو ہے وہ سبب ہو دوسرے کے لیے، کما رأیت فی الامثلتی جیسا کہ آپ نے ان مثالوں میں دیکھا، فإن معنا قولنا تعلم تنجو اس لیے کیونکہ ہمارا ایک قول جو ہے کہ تعلم تنجو تو تعلیم حاصل کر نجات پائے گا ہوا وہ یہ ہے، ان تتعلم تنجو اگر تو تعلیم حاصل کرے گا تو نجات حاصل کرے گا. دیکھا ان کے ساتھ شرط بھی نکالی یا نہیں، وہی پہلی مثال جو گزری تھی تعلم تنجو، تا
تعلم تنجو اس کا معنی کیا ہے؟ ہوا وہ یہ ہے ان تتعلم تنجو، اگر تو تعلیم حاصل کرے گا تو نجات. تو دیکھو تعلیم کا حاصل کرنا یہ سبب ہے کس چیز کا؟ نجات. تو اول ان سب مثالوں میں آپ غور کر لیں، پہلا فعل سبب ہے دوسرے فعل کا. ذرا سب پہ دوبارہ دیکھو، تعلم تنجو تعلیم کا حاصل کرنا، ان تتعلم تنجو اگر تو تعلیم حاصل کرے گا نجات پائے گا، تو پہلا فعل سبب دوسرا مسبب. لا تکذب تو جھوٹ نہ بول، یکن خیرن لکا تو دیکھا یہ جھوٹ نہ بولنا سبب ہے خیر کا. حل تزورنا نکرم کا دیکھا آپ کا زیارت کرنا یہ سبب ہے کس کا؟ اکرام. تو ان سب میں اسی طرح ہے. وَكَذَلِكَ الْبَوَاقِ اور اسی طرح باقی کے بھی افعال ہیں. فَلِذَلِكَمْ تَنَعَ قَوْلُكَ لَا تَكْفُرْ تَدْخُلِ النَّارَ اور اسی وجہ سے ممتنع ہے، یعنی یہ کہنا درست نہیں، آپ کا یہ قول ممتنع ہے. لا تکفر تو کفر نہ کر، تدخل النار تو جہنم میں داخل ہوگا، یعنی یہاں پر ان مقدر نہیں ہوگا، کیونکہ یہاں اول سبب نہیں ہے ثانی کے لیے. اول کیا؟ عدم کفر. ثانی کیا؟ دخول فی النار. دخول فی تو عدم کفر، مجھے بتائیے عدم کفر، کفر نہ کرنا کیا یہ سبب ہے دخول فی النار کا؟ وہ تو کفر کا کرنا سبب ہے، کفر کا نہ کرنا تو سبب نہیں ہے. تو یہاں اول سبب نہیں ہے، لہذا یہاں پر ان مقدر نہیں ہوگا. اسی لیے فلذالکم تنع ممتنع ہے قولک، آپ کا یہ کہنا لا تکفر تدخل النار لامتناع السببیتی، اس لیے کیونکہ یہاں سبب کا ہونا ممتنع ہے. اذ لا یصح ان یقال، اس لیے کیونکہ یہ صحیح نہیں ہے کہ یوں کہا جائے ان لا تکفر تدخل النار. اگر ان یہاں مقدر نکالو گے تو ما قبل میں تو لا تکفر ہے نا، تو پھر اسی سے کے مطابق شرط بھی بنانی پڑے گی، تو کلام یوں ہو جائے گا ان لا تکفر اگر تو کفر نہیں کرے گا تدخل النار تو جہنم میں داخل ہوگا، حالانکہ یہ بات تو درست نہیں، کفر نہیں کرے گا پھر تو جنت میں جائے گا بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی، لہذا یہاں پر ان مقدر نہیں. چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.